دیکھو انوار رمضان، ہر سو انوار رمضان، انوار رمضان ہے ہر سو انوار رمضان، انوار رمضان ہے ہر سو انوار رمضان، انوار رمضان، انوار رمضان ہے ہر سو انوار رمضان، انوار رمضان ہے ہر سو انوار رمضان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ انوار رمضان کی خصوصی افطار ٹرانسمیشن میں K21 نیوز کے پلیٹ فارم سے برادران اسلام آپ کی میزبان رضا سیفی آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین، اور رب تعالیٰ کا کرم مالک کا احسان کہ ہم ایک نئے دن میں آپ کے سامنے حاضر خدمت ہو گئے ہیں۔ آج 27واں روزہ، 27ویں شب کل گزری، اور لیلۃ القدر کی شب کی ٹرانسمیشن بھی آپ نے دیکھی اور بہت پسند کی، اس کے لیے میں تہہ دل سے آپ کی شکر گزار ہوں کہ بہت اچھا اس کا فیڈ بیک رہا کل، اور یقیناً آپ اپنی عبادتوں اور ریاضتوں کو کر کے آج کا دن بھی جو ہے وہ گزار رہے ہوں گے، بہت مصروف ہوں گے، کیونکہ اب سے 2 سے 3 دن کے بعد جو ہے یہ ماہ صیام مبارک مہینہ رمضان المبارک کا ہم سے رخصت لے رہا ہے۔ جہاں رخصت لے رہا ہے وہیں دل بہت غمگین بھی ہے، اداس ہے کہ اس مہینے کا انتظار ہم سب کو 11 مہینے رہتا ہے، بہت زیادہ رہتا ہے، اور انتظار کے بعد جب آتا ہے تو اتنی تیزی سے گزر گیا کہ ہمیں پتہ نہیں چلا۔ رب تعالیٰ کے نام سے، اس کے کلام سے ٹرانسمیشن کا آغاز کرتے ہیں۔ اس کے لیے قاری محمد سعد حسین نقشبندی روزانہ کی طرح ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی طرف چلیں گے۔ السلام علیکم قاری صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ وعلیکم السلام۔ آج کون سی صورت ہے اس کی تلاوت قرآن پاک سماعت کریں گے ہم؟ سورۃ الضحیٰ۔ چلیے جی، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى۔ ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث، ألم يجدك يتيما فآوى،
وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह और माशाल्लाह जी। और कारी मोहम्मद साद हुसैन नक्शबंदी की आवाज़ में तिलावत कुरान पाक आप समाअत कर रहे थे। और नाजरीन, आज 27वां रोज़ा, और जहाँ 27वें रोज़े की बात हो रही है वहीं पर बात हो रही है शब कदर की, लैलतुल क़द्र की। हम कल 27वीं शब मनाकर आज आए हैं दिन में, और आप सब ने देखी हमारी वो खुसूसी ट्रांसमिशन भी। आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। दो मुनासबत आज के दिन के एतबार से है। एक तो ये कि जो है आज 27वें रमज़ान को पाकिस्तान भी बना, और दूसरा नज़ूल कुरान भी हुआ, और कुरान मुकम्मल हुआ, उतरा हमारे प्यारे नबी मुस्तफ़ा मुश्तबा रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। तो दो चीज़ों के हवाले से, मुनासबत के हवाले से आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। और क्यों ना हो, बेशक आज के दिन की बड़ी खुसूसियत है। आज के दिन के एतबार से जहाँ 27वें रोज़े की दुआ है, उसका तर्जुमा, ए माबूद आज के दिन मुझे शब कदर का फ़ज़ल नसीब फरमा दे, इसमें मेरे मामलों को मुश्किल से आसान बना दे, मेरा अज़्र व माज़रत कबूल कर ले और मेरे गुनाहों का बोझ उतार दे, ए अपने नेक बंदों पर बहुत मेहरबान। आज का मौजू, जैसे कि मैंने कहा कि 27 रमज़ान का दिन और नज़ूल कुरान का दिन भी है, इस किताब की हिदायत का नज़ूल का दिन है। चुनांचे हक़ बनता है कि आज के प्रोग्राम को कुरान करीम के साथ जो है वो जोड़ दिया जाए। और शब कदर की खुसूसियत की बात करूँ तो साथ साथ वो रात है जो साल में सिर्फ एक बार आती है। हमने कल रात को इसकी बात की, इसकी फजीलत और अहमियत पे बेतहाशा गुफ्तगू हुई कल रात को। और इसकी अज़मत ये है कि खुदावंद ताला इसे 1000 महीनों से बेहतर करार दिया है। चुनांचे सूरह मुबारक कदर में ही इरशाद हुआ है, लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, यानी कि शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। और इस रात की एक और खुसूसियत है कि कुरान करीम इस रात में नाजिल हुआ, जैसा कि सूरह कदर में ही इरशाद हुआ है। और वो ये है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, बेशक हमने कुरान को शब कदर में नाजिल किया। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। और लेकिन जहाँ खुदा का जिक्र हो, जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। तो मेरे साथ आसमा मोहम्मद नबी यहाँ पर मौजूद है, उनकी तरफ भी चलूँगी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है, माइक आपका, माइक में बताइएगा। चलिए जी, वालेकुम अस्सलाम। कौन सा कलाम है आज बारगाह अक़दस में पेश करने की सादत हासिल करें? चलिए जी। सिर्फ एक बार दिल से मुस्तफा को तुम पुकार, सिर्फ एक बार दिल से मुस्तफा को तुम पुकार, मांग बार बार, मांग बार बार दिल से मुस्तफा को तुम पुकार, सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार। जहाँ जहाँ भी गए ये तो करम करते गए, जहाँ जहाँ भी गए ये तो करम करते गए, किसी ने मांगा ना मांगा झोली भरते गए। ऐसे है सरकार मेरे, ऐसे है सरकार, ऐसे है सरकार मेरे, ऐसे है सरकार, दिल से मुस्तफा को तू पुकार, मांग बार बार बार, मांग बार बार। कोई आ जाए तलब से भी सिवा देते हैं, कोई आ जाए तलब
طلب سے سوا دیتے ہیں، آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں، آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں، سنگ مارے تو کوئی ان کو دعا دیتے ہیں، سنگ مارے تو کوئی ان کو دعا دیتے ہیں، دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں، ایسے ہے سرکار میرے، ایسے ہے سرکار، دل سے مصطفیٰ کو تو پکار، مانگ بار بار، مانگ بار بار، مانگ بار بار، مانگ بار بار، باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے، باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے، کیا مدینے سے فدا ہو کے بہار آئی ہے، کیا مدینے سے فدا ہو کے بہار آئی ہے، جو تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے، ہوگا بیڑا پار تیرا، ہوگا بیڑا پار، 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 صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار، دل سے مصطفیٰ کو تو پکار، مانگ بار بار، مانگ بار بار، ہزار بار اٹھے گے قدم خدا کی طرف، ہزار بار اٹھے گے قدم خدا کی طرف، بس ایک بار چلے جاؤ مصطفیٰ کی طرف، ہوگا بیڑا پار تیرا، ہوگا بیڑا پار، دل سے مصطفیٰ کو تو پکار، صرف ایک بار، صرف ایک بار، دل سے مصطفیٰ کو تو پکار، مانگ بار بار، مانگ بار بار۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت کلام پیش کرنے کی بارگاہ اقدس میں حاصل کر رہی تھی آسماء محمد نبی ہمارے ساتھ۔ ناظرین آگے بڑھتے ہیں، آج کے اسپانسرز کی بھی بات کریں گے اور ٹرانسمیشن کے اسپانسرز میں شامل ہیں جی سب سے پہلے ڈان بریڈ، جو کہ پاکستان کا نمبر 1 کوالٹی بریڈ ہے، کہتا ہے when dawn rises blessings begin۔ اس کے علاوہ جی KFC ہے، KFC کہتا ہے کہ یاری KFC والی، جہاں KFC ساتھ ہو وہیں پہ سب یار دوست ساتھ ہوں۔ ڈوریبا 360.UK ٹرانسمیشن کے اسپانسرز میں شامل ہے لولی اینجل کاسمیٹکس، سلور بٹ کاسمیٹکس کا برانڈ ہے، جو کہ جنہوں نے ساری جو ہے وہ کاسمیٹکس کی رینج بنائی ہوئی ہے، سکن کیئر، ہیئر کیئر، فریگرنسز وغیرہ ساری چیزیں۔ ساتھ ہی جی لولی اینجل کی بات کروں تو گلوٹاتھیون کی نئی رینج انہوں نے نکالی ہے، لوگ گلوٹاتھیون کھاتے بھی ہیں، پیتے بھی ہیں، لگاتے بھی ہیں ان دنوں بہت زیادہ، تو گلوٹاتھیون کی رینج ان کی نئی آئی ہے، واکیز ہے جی، میڈ ان پاکستان برانڈ ہے، ونس اگین ایکسیسریز، بیگز، شوز، ساری چیز آپ کو ملتی ہیں، پرفیومز بھی لانچ کر دی ہیں واکیز نے بڑے زبردست قسم کے۔ بامبے لائٹ ہاؤس ہے جو کہتا ہے لائٹ اپ یور لائف، اگر زندگی میں اندھیرے ہیں تو بامبے لائٹ ہاؤس جائیے اور وہاں جا کے آپ زبردست قسم کی لائٹس لے سکتے ہیں۔ ہمانی ہے جو کہ کہتا ہے لیو نیچرل، ہمانی کی بات کروں تو 6 مارچ سے جی ان کی فیسٹیو فرینزی سیل لگ چکی ہے، 25% اپ ٹو آف ہے، اور رمضان اور عید کی یہ شاپنگ کے لیے ہمانی لے کر آیا آپ کے لیے یہ سیل، جو کہ عید کے تیسرے دن تک جاری رہے گی۔ اس کے علاوہ جی ہمانی سٹور پہ آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں www.himani
हर्बल्स पे या फिर अपने नियरेस्ट आउटलेट को विजिट कर सकते हैं इस सेल से फायदा उठाने के लिए। चेज अप है, चेज अप की बात करें तो अंडर वन रूफ आपको सारी चीजें मिलती हैं। चेज अप में वन विंडो शॉपिंग है, जहां चेज अप की बात हो। खवातीन के लिए बहुत आसानी, मर्दों के लिए भी, कि वो चाहते हैं कि बस खवातीन एक जगह जाएं और वहां से जल्दी से सारी शॉपिंग कर आ जाएं, तो चेज आपका वो सोल्यूशन है। नेल्सन पेंट्स है, जो कहता है रंग जिंदगी का। नेल्सन पेंट्स पॉपुलर है, ओमेगा है, अल खिदमत है, शौकत खानम है, साइमा बिल्डर्स है, वाइटल है। वाइटल का पैगाम है वाइटल पियो, जिंदगी जियो। इसके अलावा कराची नफ्सियाती हॉस्पिटल है, जो कहता है बाखलाक अमला, जदीद तरीन इलाज। और मैक्स पाकिस्तान का नंबर 1 इस वक्त किड्स ब्रांड है जी। मैक्स का पैगाम है अ लिटिल मोर केयर इन एवरी वॉश। सल्फेट फ्री, टीयर फ्री एंड पैराबेन फ्री किड्स शैम्पू लेकर आया है। एंटीबैक्टीरियल हैंड वॉश है सल्फेट फ्री, और ऑल प्रोडक्ट्स आर डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड। सो मैक्स का ये पैगाम है जी कि केयर लिटिल केयर इन एवरी वॉश, जहां हर वॉश की बात हो वहां पर मैक्स आपके साथ हो। तो जी तमाम स्पॉन्सर्स के साथ साथ आज के आउटफिट की भी बात करेंगे। आज का आउटफिट हमें स्पॉन्सर किया जी सिदरत काउचर ने, और फैशन पाकिस्तान लाउंज डॉलमेन मॉल के अंदर क्लिफ्टन कराची में जिनका आउटलेट है, और सिदरत काउचर के नाम से इनका ऑनलाइन स्टोर भी है जी। तो थैंक यू सो वेरी मच सिदरत काउचर फॉर सेंडिंग अस दिस ब्यूटीफुल आउटफिट। आज का हमारी तमाम टीम जो है वो बहुत मेहनत से आपके सामने पूरे महीने लेकर आई है सारी चीजें। सो आई एम रियली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ देम, जितने स्टाइलिस्ट हैं, पिकअप आर्टिस्ट हैं, डिजाइनर्स हैं, ब्रांड्स हैं, सब ने बड़ी एफर्ट किया जिस ट्रांसमिशन को आप तक पहुंचाने के लिए। सो यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद वापस आ रहे हैं यहीं से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखो अनवारे रमजान, अनवारे रमजान है हर सू, अनवारे रमजान, अनवारे रमजान है हर सू, अनवारे रमजान, अनवारे रमजान, अनवारे रमजान है हर सू, अनवारे रमजान। एक मरतबा फिर अनवारे रमज़ान की खुसूसी अफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आपकी मेज़बान रज़ा सैफ़ी आपको खुश आमदीद कहती हूँ नाजरीन। और आज 27वां रोज़ा, 27वीं शब मना के अभी हम इस 27वें रोज़े में दाखिल हुए हैं, अपनी इबादतों और रियाज़तों को रब ताला से यही दुआ करके कि वो हमारी इबादतों और रियाज़तों को कबूल फरमाए। और जैसे कि मैंने कहा कि बेशक इसमें आज के दिन के एतबार से कहा गया है कि शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। बेशक हमने इस कुरान को शब कदर में नाजिल किया। एक और इंतहाई अहम खुसूसियत इस रात की है कि इसमें नज़ूल मलाइका होता है। सूरह मुबारका कदर में ही इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है कि तर्जुमा है, और इस रात में फरिश्ते और रूहुल कुद्स नाजिल होते हैं अपने रब की तरफ से तमाम अमर लेके। और फिर इसी सूरे में इस रात की एक और खुसूसियत बयान हुई, और वो ये कि ये रात तुलुए फजर तक सरापा सलामती है। ये रात तुलुए फजर तक सलामती की रात है। और फिर इस रात में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कुरान करीम की पहली आयत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की। ये रात रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में आती है, लेकिन इसकी सही तारीख जो है वो हम नहीं कुछ कह सकते। ये बड़े पैमाने पर रमज़ान की 27वीं रात को जो है वो समझा जाता है, हालांकि मोमिनीन को आखिरी 10 दिनों की ताक रातों में इसको तलाश करने की तरगीब दी जाती है। सही बुखारी और सही मुस्लिम में है, रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाई, लैलतुल कद्र को रमज़ान के आखिरी अशरे में तलाश करो, उसको ढूंढो और उसको पाने की कोशिश करो। तो इसी सब पे बात करेंगे। आपको पता है सेगमेंट में अब्बास जय्यद उलमा कराम का पैनल होता है और कोई ख़ास मेहमान होते हैं, और इसी तरह से आज भी हैं। आज हमारे साथ सबसे पहले मुफ्ती मोहम्मद जाहिद हसन रिजवी साहब बैठे हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। मेरे साथ आज बड़े खास मेहमान मौजूद हैं। हसन बख्शी साहब मौजूद हैं जो कि चेयरमैन हैं आबाद के। आप उनको वैसे तो देखते रहते हैं हमारे टॉक शोज़ वगैरह में, लेकिन आज हमने उनको अपने इस सेट पे मदऊ किया है और यहाँ थोड़ी उनसे गुफ्तगू होगी ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में। उनको वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया हसन बख्शी साहब कि आप हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे। और साथ ही अल्लामा सैयद अतहर हुसैन जाफरी अल मशहदी साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं रोज़ाना की तरह, उनको भी खुश आमदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और मैं आपकी तरफ आऊँगी, अल्लामा सैयद अतहर हुसैन मशहदी साहब आपकी तरफ सबसे पहले आऊँगी। आज का मौजू, आज का दिन दो मुनासबत से बहुत अहम है हमारे लिए। एक तो कुरान करीम का नज़ूल, फिर पाकिस्तान भी इसी तारीख को, इसी रमज़ान के 27वें रोज़े को बना। क्या कहेंगे आप? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र। ये परवरदिगार आलम ने बड़े वाज़ेह और रोशन अंदाज से फ़रमाया कि हमने क़ुरान को नाजिल किया और इन्हीं ताक़रातों में नाजिल किया। क़ुरान जो कि मुकम्मिल ज़ाब्ता-ए हयात है, हम अगर इससे मानूस हो जाएं और इसको अपनी ज़िंदगी का लाजिमा बना लें और इसी के अहकामात के तहत ज़िंदगी गुजारें, तो वो दिन दूर नहीं है कि हम कुर्राए अर्श पर अल्लाह की पसंदीदा मखलूक भी बन जाएंगे, जैसे पसंदीदा दीन है। इसी आया वाफ़िया हिदाया में आगे जाके इरशाद फरमाया, तनज़्ज़लुल मलाइकतु, वो मलाइका का नुज़ूल करता है और करता रहेगा। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मलाइका को भेजता है तो अपना हुक्म दे के भेजता है। मलाइका उतरते हैं और उतरते रहेंगे, तो आज भी उतर रहे हैं। तो यकीनन जब वो अल्लाह का अम्र लेके आ रहे हैं तो साहिब अम्र के पास आएंगे। इस आय से ये बात भी वाज़ेह होती है कि कोई शख्सियत मौजूद है जो अल्लाह के हुक्म को वसूल कर रही है। तो पूरे इस्लामी निज़ाम में अगर हम देखें, वो शख्सियत जनाब सैयदा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा की औलाद से और रसूल खुदा की नस्ल से आखिरी इमाम मुंतज़िर हैं, इमाम मेहदी के जिसका हम इंतज़ार कर रहे हैं, वो ज़मीन पर मौजूद हैं। उनके हुक्म का, परवरदिगार के हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं। तो उन पर फरिश्ते उतरते भी हैं और अपना हुक्म भी लेके आते हैं, अम्र भी लेके आते हैं। जब अम्र लाते हैं तो साहिब अम्र के पास आते हैं। ये तो कुरान मजीद का पैगाम। अब आइए पाकिस्तान की जानिब। देखिए, पाकिस्तान खुदा का एहसान है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खुसूसी इनाम है पाकिस्तानी इंसानों पर और मुसलमानों पर कि आपने इसी शब में, इन्हीं अय्याम में इसको मारूस वजूद में लेकर के आए। चूँकि इस्लाम इंसानियत का पैगाम देता है और रमज़ान में इसका क़याम होना ये दलील है कि हम सब को परवरदिगार ने इंसान बनाया है, इंसान बना के भेजा है। तो हम पर खुसूसी ये फ़र्ज़ आया है कि हम इंसान बन के ज़िंदगी गुजारें। पाकिस्तान ऐसे नहीं बन गया। अगर हम इसकी हिस्ट्री पे बात करें तो आपका ये प्रोग्राम बहुत मुख्तलिफ है। इसकी तहरीक जो शुरू हुई है वो तकरीबन 70 बरस पुरानी है क़याम से। यानी 1890 में मुसलमानों ने ये सोचना शुरू किया, फिर 1906 में अमली तौर पर इसको मारूज़े वजूद में लाने के लिए प्रैक्टिकल अंदाज में अमली तौर पर काम शुरू किया गया, इसका आगाज़ किया गया। फिर 1916 में इसको मुकम्मल मुनज़्ज़म करके बाकायदा एक तहरीक का आगाज़ किया गया। फिर ख्वाब देखा जाता है, उस पर अमल होता है। फिर वहाँ से हिंदुस्तान से वापस हिंदुस्तान बुलवाया जाता है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अलैहिर्रहमा को, और वो 1936 में आते हैं और प्रैक्टिकल तौर पर ज़िंदगी में शामिल हो जाते हैं पाकिस्तान की तहरीक को लीड करने के लिए। उस दौर में मुसलमानों के पास रुपया भी होना बड़ा मुश्किल काम था। तो आप देखिए कि बेशुमार शख्सियात हैं, अगर मैं सिर्फ उनके नाम सुनाना शुरू करूं तो वक्त गुजर जाएगा। लेकिन MM इस्फ़हानी हैं, मेरे परदादा मरहूम थे अल सैयद मौलवी राहत हुसैन जाफरी मुज्तहिद। इस तरीक़े से जो हैदराबाद दक्कन के नवाब थे मीर उस्मान अली ख़ान साहब, बड़ी तवील तारीख़ है कि कायद आज़म ने इन सब से रिक्वेस्ट की और अपने मोतमिद ख़ास को भेजा साथ में, जो कि पहले वज़ीर आज़म भी बने लियाक़त अली ख़ान साहब। तो लोगों ने अपने पास से पैसे इस तरह देना शुरू किए कायद आज़म को, इसलिए कि उनकी नीयत भी नेक थी और खालिस थी और वो मुखलिस थे। यानी मेरे परदादा मरहूम ने भी 10 लाख रुपए का एक खतीर रकम उनके हवाले की। राजा साहब महमूदाबाद ने कहा कि ये चेक है, ब्लैंक चेक है, इस पर जितनी चाहे रकम लिख लीजिए। MM इस्फ़हानी साहब ने भी ब्लैंक चेक दिए। तो अगर आप इसकी तारीख़ देखें तो तकरीबन 17 अफराद हैं जिन्होंने ब्लैंक चेक्स दिए, बाकी तकरीबन 36 अफराद बनते हैं जिन्होंने ये पैसा दिया। तो वो पैसा दे के वो इस तरह शामिल हुए और फिर ये तहरीक मुसलसल चली और वो तहरीक चलते चलते 1947 को 14 अगस्त को ये पाकिस्तान मारूज़े वजूद में आया। अब हम इसकी तारीख़ पे अगर जाएंगे तो बहुत तवील हो जाएगा।
لیکن بننے کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح نے 3 مثالیں پیش کیں. پہلی مثال یہ تھی کہ ریاست کا کوئی مذہب نہیں ہوگا، لیکن اس ٹیریٹری میں یعنی پاکستان کی حدود میں رہنے والے جتنے بھی مذاہب ہیں، مسالک ہیں، ان کو دستور کے تحت مکمل آزادی اور خود مختاری ہوگی کہ وہ اپنے دین کی، اپنے مسلک کی ترویج اور تبلیغ بھی کر سکتے ہیں جیسے چاہیں. تو یہ دوسری چیز یہ سیٹ کی. تیسری چیز یہ سیٹ کی تھی کہ پاکستان کی ٹیریٹری کی حفاظت یعنی سرحدوں کی حفاظت جو ہے وہ مسلح افواج کی ذمہ داری ہے، اور اندرونی معاملات کے لیے سیاستدانوں کو چاہیے کہ وہ پاکستان کو آگے لے کر چلیں. یہ 3 بنیادی چیزیں تھیں. ویسے تو 14 نکات ہیں، لیکن یہ 3 نکات بنیادی تھے. ہمیں افسوس یہ ہوتا ہے کہ قائد اعظم علیہ الرحمہ کے جنہوں نے اپنی زندگی اور وہ بزرگان جنہوں نے اپنی زندگی اور اپنا سرمایہ مکمل صرف کر دیا، لیکن پاکستان ان تینوں چیزوں سے دور کر دیا گیا. اگر یہ ان تینوں چیزوں پہ قائم ہو جائے تو آج بھی ہم بہت آگے جا سکتے ہیں. اسی طریقے سے جب پاکستان بنا تو پاکستان کا پہلا اسٹیٹ بینک بنانے کے لیے راجہ صاحب محمود آباد نے اپنا وزیر خزانہ کاظم صاحب کو یہاں بھیجا، اور چونکہ پاکستان کے بعد تھم پن ہوتی ہے وہ بھی لینے کے لیے پیسہ نہیں تھا پاکستان بننے کے بعد، تو راجہ صاحب محمود آباد نے ایک اپنا بڑا شپ جو سمندری شپ تھا، وہ فلیٹ جو ہے پورا کا پورا سونے کی اینٹوں سے لاد کے بھر کے اور وہ بھیجا تھا. وہی سونے کی اینٹوں پر یہ بنایا گیا، اور وہی آپ کا ابتدائی سرمایہ تھا، اور پہلے وزیر خزانہ کاظم صاحب تھے. اگر ہم مخلص ہوتے جیسے وہ لوگ مخلص ہیں تو پاکستان بہت آگے چلا جاتا. اگر ہم قرآن کے ساتھ مخلص ہوتے، اگر ہم دین کے ساتھ مخلص ہوتے، اگر ہم انبیاء علیہ السلام کے ساتھ مخلص ہو جائیں. مخلص ہونے سے کیا مراد؟ میں روزہ رکھتا ہوں تو قربتاً للہ، میں نماز پڑھ رہا ہوں قربتاً للہ، میں اٹھ رہا ہوں قربتاً للہ، میں روزگار کے لیے جا رہا ہوں قربتاً للہ. یعنی جو کام میں کر رہا ہوں اس میں لالچ میری ذاتی نہیں ہونی چاہیے، اس میں میری شخصیت بہت اوپر نہیں ہونی چاہیے. کوئی بھی کام کریں ہم، یہ عبادت بن جائے گا اور کامیاب ہو جائے گا، قبول ہو جائے گا. قبولیت کے لیے صرف قربتاً اللہ، اللہ کو دکھانے کے لیے کام کیجئے، کسی اور کو دکھانے کے لیے نہیں. سبحان اللہ، کیا خوبصورت کہنے ہیں. اور آج کے دن کے اعتبار سے بات ہو رہی ہے، لیلۃ القدر بھی ہے، رات مسلمانوں کے لیے بڑی بے پناہ انعامات اور برکتیں حاصل کرنے والی ہے. مومنوں کو مشغول ہونے کی ترغیب دی جاتی ہے. اب اس میں سوچا یہ جاتا ہے کہ چونکہ آج ہم بات کریں کہ آج ہی کے دن جو ہے نزول قرآن بھی ہوا، تو لوگ ایک سوال کرتے ہیں کہ موجودہ دور میں مسلمانوں کی قرآن سے دوری کیوں ہوتی جا رہی ہے، اور پھر ہم صرف یہ سوچتے ہیں کہ جی ہم علماء کرام سے پوچھ لیں گے اور معاملہ حل ہو جائے گا، جبکہ بار بار کہا گیا ہے کہ قرآن از دی کمپلیٹ کوڈ آف لائف، مکمل ضابطۂ حیات ہے. تو پھر کیوں؟ مفتی زاہد حسن رضوی صاحب، میں چاہوں گا آپ روشنی ڈالیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، تم خوار ہو رہے ہو تارک قرآن ہو کر. اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان عظیم ہے کہ رب کعبہ نے ہمیں جو کتاب عطا فرمائی وہ کتاب تمام کتابوں کی سردار کتاب ہے. اللہ کریم نے ہمیں جس نبی کا امتی بنایا وہ نبی تمام انبیاء کے سردار ہیں، اور اللہ رب العالمین نے پیارے محبوب کی امت کو تمام امتوں سے افضل امت بنا دیا. آج قرآن کریم کو ہم نے موسم کے ساتھ منسلک کر دیا ہے، اور جیسے ہی 11 مہینے کے بعد ایک 12واں مہینہ ماہ مبارک کا آتا ہے تو مسلمان قرآن کریم کو غلافوں سے باہر نکالتے ہیں اور وہ قرآن پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں. یاد رہے کہ قرآن پڑھنے کا حکم بھی ہے اور قرآن کو سمجھنے کا بھی حکم دیا گیا ہے. اس پہ عمل کرنے کا حکم ہے، سمجھنے کا حکم ہے، اس کی تفسیر، اس کی تشریح، اس کی وضاحت، پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا. قرآن کریم کے اندر ایک 26واں پارہ ہے، اس کی سورہ محمد ہے، اس کے آیت نمبر 23 اور 24 کے اندر حکم فرمایا کہ افلا یتدبرون القرآن، کیا وہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے؟ کیا وہ قرآن کا ترجمہ، قرآن کی تفسیر پڑھنے کی غور و فکر نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها، یا پھر ان کے دلوں پر پردے ہیں، تالے ہیں. فرمایا کہ قرآن سمجھنا ہے، قرآن غور و فکر کرنا ہے. اور اسی طرح قرآن کریم کے بارے میں سورۃ الانعام کی آیت نمبر 59 میں ہے کہ رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین،
ہر خشک اور تر چیز کا ذکر اس قرآن میں موجود ہے، ہر بیماری کا علاج قرآن میں موجود ہے، ہر مسئلے کا حل قرآن میں موجود ہے، کوئی چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ ہو اس کا حل قرآن میں موجود ہے۔ لفظ رطب اور یابسن استعمال ہوا، ایک کا معنی ہے خشک، ایک کا معنی ہے تر۔ اس پوری روئے زمین اور کائنات، عرش ہو یا فرش ہو، ان دونوں چیزوں کی مخلوقات کو، جانور ہوں یا انسان ہوں، آپ تمام تر مخلوقات کا اگر جائزہ لیں تو کسی مخلوق کا تعلق خشکی سے ہے، کسی کا تری سے ہے۔ تو اس خشک اور تر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے، دنیا کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کوئی ایسا مرض نہیں ہے اللہ نے جس کی شفا قرآن میں نہ مقرر کر دی ہو یا قرآن میں نہ بیان فرما دی ہو۔ اور اسی طرح قرآن ایک ایسی عظیم کتاب ہے کہ اگر ہم قرآن کریم کو اپنے سینوں سے لگا لیں، قرآن کریم کو سمجھ لیں، قرآن کو پڑھ لیں، آپ یقین کیجئے کہ دنیا کہتی ہے کہ جی سائنس بڑی ترقی کر گئی، تو بڑے بڑے سائنسدان جب ترقی کر کے اپنی ریسرچ مکمل کرنے کے بعد آ کے بیٹھتے ہیں تو ان سے اگر کسی نے پوچھا کہ آپ اتنا سفر کیسے طے کر گئے، تو سائنسدانوں نے جواب دیا کہ ہماری تحقیقات تو جواب دے گئی تھی، مگر ہمیں مسلمانوں کی ایک کتاب ملی جس کا نام قرآن ہے، ہم نے قرآن کریم میں غور و فکر کیا تو اس قرآن کی بدولت سائنسدان چاند تک پہنچ گئے۔ آپ ذرا غور و فکر کریں، بڑی فکر مندانہ بات ہے کہ اغیار قرآن پڑھ کر چاند پر پہنچ گئے، مسلمانوں کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ قرآن اٹھا کے قرآن کی تلاوت کر سکیں یا قرآن کی زیارت کر سکیں۔ اور قرآن وہ واحد کتاب ہے کہ دنیا کی ساری کتابیں آپ اٹھا لیں، بڑے سے بڑا رائٹر ہو وہ اپنی کتاب میں اس بات کو تحریر کرتا ہے کہ جی غلطی کی گنجائش موجود ہے، اگر کہیں پر کوئی کتابت میں یا تحریر میں غلطی ہو تو آگاہی فرمائیں۔ لیکن قرآن دنیا کی واحد کتاب ہے کہ جس کے شروع میں پہلی آیت میں یہ فرمایا کہ یہ وہ عظیم کتاب ہے کہ اس کے اندر شک کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ یعنی کہ دنیا کی جتنی بڑی بڑی کتابیں ہیں آپ اس کو 2 مرتبہ 3 مرتبہ پڑھتے ہیں دل بھر جاتا ہے، لیکن قربان جاؤں قرآن کی عظمت پر، مومن قرآن کو جتنا زیادہ پڑھتا ہے اس کے اندر اتنا ہی زیادہ شوق پیدا ہوتا جاتا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے غلاموں یاد رہے کہ قرآن پڑھا کرو، من قرأ القرآن حرفاً، یہ ترمذی کے اندر بات موجود ہے، اس کی جلد نمبر 5 ہے، کتاب ہے فضائل القرآن، جلد نمبر 5 صفحہ 175 ہے، اور اس کی حدیث نمبر ہے 2910، اور یہی روایت جو ہے مسند بازار جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 161 اور حدیث نمبر ہے 2761، اور اس کے علاوہ یہ روایت مصنف ابن شیبہ کی جلد 6 کتاب فضائل القرآن صفحہ 118 حدیث نمبر ہے 29910، الترغیب و ترہیب کتاب کا نام ہے، وہاں پر بھی فضیلت قرآن کے حوالے سے لکھا گیا، اس کی جلد 2 صفحہ 225 حدیث نمبر ہے 1285۔ میرے آقا نے فرمایا جس کسی نے قرآن کا کوئی ایک حرف پڑھا، دنیا کی بڑی بڑی کتابیں آپ اٹھا لیں، کسی کتاب پر یہ نہیں لکھا ہوگا کہ آپ کو ایک حرف کے بدلے میں اتنا انعام ملے گا، مگر قرآن کی یہ شان ہے، میرے آقا نے فرمایا ایک حرف پڑھو گے تو آپ کو ایک نیکی ملے گی، اور ایک نیکی والحسنۃ بعشر امثالھا، اور ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہوگی۔ آپ میرے آقا نے فرمایا کہ جس نے قرآن کو دیکھا اس نے محمد مصطفیٰ کو دیکھا، جو چاہے کہ رب سے گفتگو کرے فرمایا وہ قرآن کو پڑھ لے۔ اب قرآن میں ہر چیز کا علاج ہے، ہم بیمار ہوتے ہیں تو بیماری کا علاج قرآن میں ہے، بخار ہوا بخار کا علاج قرآن میں، بڑے سے بڑا مرض جس کو آپ کی دنیا داری اور سائنس اور ڈاکٹر حضرات لا جواب کر دیتے ہیں، لا علاج قرار دے دیتے ہیں، مگر قرآن کسی مرض کو لا علاج نہیں کرتا۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ مجھے پڑھ کر تو دیکھو، مجھے پڑھو گے اللہ تمہیں شفا دے گا۔ اب بخاری کے اندر یہ بات موجود ہے کہ میرے آقا خود جب آخری ایام میں چل رہے تھے، آپ کو بیماری تھی، آپ بیماری کے ایام گزار رہے تھے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا فرماتی ہیں، بخاری کے اندر کتاب الطب ہے، بخاری کتاب الطب اس کی جلد نمبر 5 ہے، اس کے اندر یہ بات موجود ہے، اور اس کے علاوہ مسلم کے اندر یہ بات موجود ہے، ابن ماجہ کے اندر یہ بات موجود ہے، ترمذی کے اندر یہ بات موجود ہے، کتاب الطب یعنی جسے ہم طب نبوی کہتے ہیں۔ میرے آقا کا یہ دستور تھا کہ ینفسو فیہ، کہ آپ جو ہے معوذتان بالقرآن، آپ قرآن کی 2 صورتیں پڑھا کرتے تھے، ایک قل اعوذ برب الفلق، ایک ہے قل اعوذ برب الناس۔ اچھا یہ آپ پڑھ کے اپنے ہاتھوں پر پھونک مارتے اور وہی اپنا ہاتھ اپنے جسم انور پر، جسم اقدس پر پھیر لیتے۔ اما عائشہ فرماتی ہیں کہ جب حضور زیادہ بیمار ہو گئے نا تو پھر یہ دم میں کیا کرتی تھی، یعنی کہ یہی صورتیں میں پڑھتی اور مصطفیٰ کریم کے بدن پر میں ہاتھ مبارک پھیرتی، تو حضور نے فرمایا اس میں شفا ہے، یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی شفا قرآن میں نہ ہو۔ پھر قرآن سورۃ الواقعہ اس کے آیت نمبر 77 78 79 80 میں ہے، انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون، کہ دنیا کی جتنی کتابیں آپ ان کو ایسے اٹھا سکتے ہیں، مگر فرمایا قرآن وہ کتاب ہے کہ جب تک آپ پاک نہیں ہوں گے، باوضو نہیں ہوں گے، آپ قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، کیونکہ قرآن کا معیار اتنا اعلیٰ ہے۔
پھر جب عربی لوگوں کو اپنی زبانوں پر بڑا ناز تھا، بڑا نخرہ تھا، اور عرب دان کہتے تھے کہ جی ہم عربی ہیں، باقی سارے اجمی ہیں، باقی سارے گونگے بہرے ہیں، ہم ہی فصاحت و بلاغت والے ہیں. اسی اسنا میں میرے آقا نے سورہ کوثر کی تحریر کروا کے آپ نے فرمایا جاؤ بھائی ان کو چیلنج کر دو، جتنے بھی مشرک ہیں، جتنے بھی کافر ہیں، جتنے بھی بڑے بڑے شعراء ہیں، یہ جو اپنے آپ کو بڑا فصیح و بلیغ کہتے ہیں، فرمایا قرآن کی چھوٹی سی سورت ہے سورہ کوثر، 6 مہینے تک کعبۃ اللہ کی دیواروں پر لکھ کے لٹکی رہی. حضور نے فرمایا چیلنج ہے، جاؤ اس کا مقابلہ کر کے دکھاؤ. قرآن کریم کی سورۃ البقرہ قرآن کی سورت نمبر 2 اس کی آیت نمبر 23 ہے. فرمایا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. اگر تم اس کتاب کے بارے میں شک کرتے ہو، یہ کہتے ہو کہ یہ محمد معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ یہ کس سے گانیاں سناتے ہیں، اور فرمایا کہ میں تو وہ بولتا ہوں جو میرا رب چاہتا ہے، میں تو وہ بولتا ہوں جو قرآن کہتا ہے. آپ نے پھر چیلنج کیا، فرمایا بھائی چیلنج ہے، قیامت تک کا چیلنج ہے، اور آج بھی چیلنج ہے، قیامت تک کا چیلنج ہے کہ دنیا کی بڑی سے بڑی طاقتیں اکٹھی ہو کر اس قرآن جیسی کوئی ایک آیت تو لے کر آئیں. 6 مہینے تک وہ سورہ کوثر کری رہے. بڑے بڑے عرب دان لوگ آئے، ان کی میٹنگیں بیٹھے، انہوں نے کہا کیا ہو گیا کہ تم تو بڑے ماہر ہو تو اس کا مقابلہ کیوں نہیں کر پا رہے؟ تو انہوں نے جو نہ ماننے والے تھے نا، ان سب نے بیٹھ کر کہا کہ ھذا الکلام، یہ جو کلام ہے، یہ جو اشعار ہیں، یہ جو باتیں لکھی گئی ہیں نا، کہتے ہیں کہ ما بشر، یہ کسی بشر کی نہیں ہے. کریم آقا نے فرمایا میں بھی تو یہ کہہ رہا ہوں کہ قرآن کسی بشر کا نہیں ہے بلکہ کلام الہی ہے، میرے رب کا قرآن ہے. اب کوئی بڑے بڑے شعراء جن کے دل میں یہ ایمان کی کوئی تھوڑا بہت ذرا برابر تھا، تو انہوں نے کہا کہ یار جس قرآن کا مقابلہ، چھوٹی سی سورت کا مقابلہ 6 مہینوں میں کوئی نہ کر سکے، وہ قرآن غلط نہیں ہو سکتا. جس مصطفیٰ پر اترنے والی کتاب کا یہ مقام ہے، وہ مصطفیٰ غلط نہیں ہو سکتے. ان کے بڑے بڑے شاعر، بڑے بڑے شعراء جو اپنے آپ کو بڑا فصیح و بلیغ کہتے تھے، کہتے ہیں یا رسول اللہ ہمیں کلمہ پڑھائیں اور ہمیں دیر اسلام میں داخل فرمائیں. تو یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ قرآن ہے. آج ہم نے قرآن کو رکھ دیا، بس سال کے بعد قرآن اٹھاتے ہیں، وہ بھی بس خالی تلاوت کی غرض سے. حالانکہ ہم فرض ہے ہمارے اوپر کہ قرآن پڑھیں اور سمجھیں کہ قرآن کہہ کیا رہا ہے، قرآن کے اندر کیا کیا احکام آتا ہے. بالکل اس سے ڈائریکشن لیں، سب سے بڑی بات ہے ڈائریکشن لینا. اور اپنے مہمان کی طرف بھی جاؤں گی، حسن بخشی صاحب آج موجود ہیں ساتھ. سو حسن بخشی صاحب، کیسا گزرا رمضان المبارک کا مہینہ؟ بہت ڈسپلن ہو جاتا ہے، میں تو ہمیشہ سے کہتی ہوں، آپ کیا کہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بلایا. اور ماشاءاللہ میرے رائٹ اینڈ لیفٹ پہ جو علماء حضرات بیٹھے ہیں، ان کی بات سن کے تو میرا آج کے پروگرام میں کچھ بات کرنا بنتا نہیں ہے. ماشاءاللہ انہوں نے اتنی تفصیل سے باتیں بتائیں اور ہم سب اس سے ایجوکیٹ ہوئے، اور پورے رمضان اسی قسم کی محفلوں میں بیٹھ کے ایجوکیٹ ہوتے رہے. بالکل اس رمضان میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ اسلام از ناٹ اونلی اے ریلیجن، اٹ از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف. آپ کو رہنا کیسا ہے، کپڑے کیسے پہننا ہے، صفائی کیسے مینٹین کرنی ہے، لین دین کیسا کرنا ہے، لوگوں سے کیسے تعلق رکھنا ہے، اپنے بچوں سے کیسے تعلق رکھنا ہے، وائف سے، پیرنٹ سے. یعنی اگر آپ قرآن کو پڑھیں اور اس کا ترجمہ بھی پڑھیں اور ساتھ تفسیر بھی پڑھیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر آپ کو کوئی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے ایک کامیاب زندگی گزارنے کے لیے، جو کہ ایک اللہ تعالیٰ کی نظروں میں اور جو اسلام کے تحت سے کامیاب زندگی ہے. اگر آپ نے اس کتاب کا وہ رسہ تھام لیا تو پھر یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد بھی کرے گا، رہنمائی بھی کرے گا اور آسانیاں بھی پیدا کرے گا. دیکھیں ہر چیز، ہر دن سے انسان کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس رمضان میں جہاں ہم نے دینی باتیں سیکھی، اس رمضان میں مڈل ایسٹ میں جو جنگ بھی ہو رہی ہے، اس سے بھی ہم نے بہت ساری باتیں سیکھنی ہے. ایز این پاکستانی، ایز این مسلمان، کہ ہمارے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں اگر آپ دیکھیں تو آج ہم اتنے 50 تقریباً 50 سے زائد اسلامی ملک ہیں، پر سب 57 اسلامک ملک ہیں، پر سب بکھرے ہوئے ہیں اور بہت سارے آپس میں ہی الجھے ہوئے ہیں. اگر ہم سب ایک ہو جائیں تو کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہمیں تکلیف یا مشکل میں ڈال سکے. اللہ تعالیٰ اس رمضان کے توسط سے ہم تمام مسلمان ملکوں میں دوستی ڈالے اور ہمیں اتنا شعور دے، اتنا عقل دے ہمارے رہنماؤں کو بھی، کہ وہ ہم سب بیٹھ کے ٹیبل پہ اپنے مسائل قرآن اور سنہ کی روشنی میں حل کریں. دیکھیں جس دن یہ ہوگا تو آج اس دن ہمارے تمام عالم اسلام کے بچے
इज़्ज़त से सारी दुनिया में घूमेंगे और उनको एक्सेप्ट भी किया जाएगा। पाकिस्तान अल्लाह ताला ने एक ख़ास, जैसा अल्लामा साहब ने कहा, ख़ास तोहफ़ा दिया है बर सग़ीर के मुसलमानों के लिए। और मैं ये कहता हूँ कि सिर्फ बर सग़ीर के लिए नहीं, ये पूरे आलम इस्लाम के लिए एक ख़ास तोहफ़ा है। और इसको बिल्कुल सही कहा जाता है कि ये इस्लाम का किला है। आप यहाँ देखिए कि जितने लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इस मुल्क में अपनी जान देने के लिए भी तैयार हैं, शायद दुनिया में कहीं नहीं। ये आशिकों का मुल्क है, ये मोहब्बत करने वालों का मुल्क है, ये इस्लाम के चाहने वालों का मुल्क है। और मैं ये समझता हूँ कि इसी वजह से बेहिसाब मुश्किलें भी आईं 78-79 ईयर्स में, बट अल्लाह ने ये मुश्किलें गुजारी और आज पाकिस्तान अपनी जगह ना सिर्फ कायम और दायम है, बल्कि आज आप सुने, आज तो दुनिया मान रही है कि पाकिस्तान इस्लामिक कंट्रीज़ का एक मजबूत तरीन मुल्क है। नॉट ओनली बीइंग हैविंग सच अ स्ट्रॉन्ग आर्म फोर्सेस, बल्कि एक वाहिद एटॉमिक कंट्री है। सो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि इस वहदानियत को, इस दोस्ती को, इस भाईचारगी को बढ़ाने में हमारे मुल्क के उलमा का एक बड़ा रोल है, जो स्पेशली मस्जिद की मीनारों पे बैठते हैं, तकरीर करते हैं, जुमे को ख़िताब करते हैं, और हर आदमी, चाहे बच्चा हो, जवान हो या बूढ़ा हो, उनको बड़े तरीके से सोच के, समझ के सुनता है। तो जितना इन अशखास पे अल्लाह ताला ने अथॉरिटी दी है, उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सबको जोड़ें। और जिस तरह आज हो रहा है, आज देखें, इस जंग का एक नतीजा ये हुआ कि पूरी उम्मा एक होती जा रही है। एक पेश कई साल से हम देख रहे थे ये नहीं हो रहा है, बट अल्लाह ताला के हर काम में एक बात है, उसमें भलाई है, उसमें कोई समझने की बात है। और ये दुनिया, मुसलमानों की जो दुनिया है, ये एक होती जा रही है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले वक्त, और ये जो नौजवान आपके बैठे हैं यहाँ पर, बच्चे बैठे हैं, इनका मुस्तकबिल बेहतरीन हो, इस मुल्क का मुस्तकबिल बेहतरीन हो। और हम सबकी यकीन माने, मुझसे तो जो भी हमारे बहुत से लोग इस वक्त उम्रे पे गए हुए हैं, जो भी पूछता है तो मैं कहता हूँ आप दुआ करें पाकिस्तान के लिए, आप दुआ करें इस्लामिक उम्मा के लिए। बिल्कुल ऐसे देखिए, ये डिफाइनिंग मोमेंट है। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल डिफाइनिंग मोमेंट है। और नाज़रीन, यहाँ एक वक्फे पे जाना है। मशहदी साहब, टाइम हमारे पास 30 सेकंड्स है, क्योंकि वक्फे पे जाने कमर्शियल ब्रेक पे हैं। बख्शी साहब ने बहुत अच्छी पॉजिटिव बात की। एक देखिए, यहाँ हम अजीब सी बात करते हैं, किसी भी आप कॉलेज यूनिवर्सिटी भी जाए, सिलेबस होती है, सिलेबस में एक सब्जेक्ट का एक किताब होती है। उस किताब को समझने के लिए उसके उस्ताद की ज़रूरत हो। कायनात का सारा इल्म इसमें है, उसको हम खुद ऐसे ही समझ लेंगे। तो पहले उस्ताद के पास जाएं, उस्ताद के ज़रिए समझें, एक बात। दूसरी बात ये कि कुरान को समझ के अगर आप ज़िंदगी गुजारेंगे तो आप देख लीजिए, इसका अमली तौर पे नमूना ईरान ने पेश किया कि दुनिया की सारी ताकतें जमा हो गई, मगर वो उसे सरनगू ना कर सकी। उसने कर दिया कि आज दुनिया का सुपर पावर, बातिल और ताकूत क़ुव्वतों का जो अमाजगा है, ट्रम्प्स, वो साहब हाथ जोड़ के कह रहे हैं कि आइए हमारी मदद कीजिए। यानी आप सारी ताकतें इस्तेमाल, वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद उस कमज़ोर तरीन मुल्क को नहीं गिरा सके, इसलिए कि उसने अल्लाह को सुपर पावर माना, कुरान को अपना दर्स बनाया, कुरान से उसने सबक लिया, अहले बैत रसूल की सीरत पे अमल किया, असहाब बाबा भाई रसूल की सीरत पे अमल किया, अम्बिया की सीरत पे अमल करते हुए जुल्म के खिलाफ खड़ा हो गया, मजलूम का हामी बन गया। तो जब एक शख्स खड़ा हो सकता है, एक मुल्क खड़ा हो सकता है, अगर इस चीज़ को इंसान अपना ले तो वो कहाँ पहुँच सकता है। बेशक, बिल्कुल ऐसा है। क्या खूबसूरत कह रहे हैं। तो नाज़रीन, यहाँ वक्फे पे जा रहे हैं, वक्फे के बाद वापस आते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
مرतबा फिर अनवारे रमज़ान की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से ब्रादरान इस्लाम आपकी मेज़बान सैफी आपको खुशामदीद कहती हूँ। और आप जानते हैं कि हमारा क्विज़ का सेगमेंट होता है, आज थोड़ा सा उल्टा हो गया है। हमारा पहले उल्मा का सेगमेंट आज हो गया और क्विज़ का आज हम बाद में कर रहे हैं। और मेहमान मेरे साथ हसन बख्शी साहब ऑलरेडी आए हुए हैं, आपको पता है सेट पे, तो उनके साथ आज मिलके जो है ना वो क्विज़ की तरफ हम जाएंगे। सो ये हमारा क्विज़ का सेगमेंट होता है हसन, और इसमें जो है ना मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के स्टूडेंट्स होते हैं और उनसे सवाल जवाब होते हैं और फिर बहुत सारे इनामात होते हैं। तो बस ये है, तो कुछ कहना चाहेंगे आप उनको? जी, मैं पहले आपको कहूँगा, हाँ। मैं आपका सेगमेंट देखता रहता हूँ, अच्छा, बहुत ठीक। अच्छा रहता है। हाँ। और बहुत लोग इसको देखते हैं माशाल्लाह से। और दोनों टीम्स को बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ आज बहुत भरपूर खेलेंगे आप लोग। हाँ, थैंक यू सो वेरी मच। तो बस चलते हैं फिर इनकी तरफ। और आज का सेगमेंट हमारा स्पॉन्सर्ड है जी वाइल्ड वेंचर की तरफ से। वाइल्ड वेंचर की 1 लाख रुपए की फैमिली मेंबरशिप वाटर पार्क की दी जा रही है 1 साल की। साथ ही हारने वाले भी खाली हाथ नहीं जाएंगे, उनको दिए जाएंगे हिमानी के गिफ्ट हैम्पर्स। और हिमानी कहता है कि जी लिव नेचुरल, 85+ कंट्रीज के अंदर हिमानी की प्रेजेंस है। और हिमानी का पैगाम यही है कि स्किन केयर, हेयर केयर, हेल्थ और गुडनेस के साथ जो है वो हिमानी है। और हिमानी तो इस वक्त जो लेकर आया हुआ है फ्रेंजी फेस्टिव सेल लेकर आया हुआ है। फ्रेंजी फेस्टिव सेल से मुराद ये है कि जी 6 मार्च से ये सेल स्टार्ट हुई है, जो कि ईद और रमजान की चलेगी। और जहां आपको मिल रहा है अप टू 25% ऑफ ऑन देयर वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स। और इसके साथ साथ जी आप अपने करीबी स्टोर को विजिट कर सकते हैं, www.himaniherbals.com पे जा सकते हैं। WB बाय हिमानी है और हिमानी लिव नेचुरल का पैगाम है। तो चलें जी, वाइल्ड वेंचर का सवाल है जी पहला। आप टीम ए हैं और आप टीम बी हैं, पहले एक एक करके अपना तारुफ कराएं। टीम ए जी, माइक में। अलीना नाम है। ठीक है जी, आदिल अली, ओके। टीम बी, शबर हुसैन, ओके, मीना शब्बीर। ठीक हो गया जी। तो टीम है आपकी तरफ पहले आएंगे। पहला सवाल है, और हमने इस कुरान को डैश में नाजिल किया है। ए मुबारक रात, बी लैलतुल कदर, सी 27 रमजान की रात, या डी पहला और दूसरा जवाब दुरुस्त है। लैलतुल कदर। नहीं, जिससे सवाल होगा वही जो है जवाब देगा। तो जी आपने क्या कहा? लैलतुल कदर। ठीक है, जवाब दुरुस्त है टीम ए का। टीम बी आपकी तरफ आऊंगी। कुरान में कुल डैश सूरतें हैं। ए 113, बी 112, सी 115, या डी 114। 114। ठीक है, जवाब टीम बी का दुरुस्त है। टीम ए आपकी तरफ आऊंगी वापस, और टीम ए से सवाल है, जंगे अहज़ाब का दूसरा नाम क्या है? ए जंगे खंदक, बी जंगे हुनैन, सी जंगे खैबर, या डी जंगे ज़ातुल सलासल। जंगे खंदक। ठीक, जवाब दुरुस्त है टीम ए का। टीम बी आपकी तरफ आऊंगी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों की सफेदी यूसुफ अलैहिस्सलाम की डैश के बदौलत वापस आई। ए दस्ते शफकत, बी कुर्ते, सी शफकत भरे बोसे, या डी तमाम मवाद दुरुस्त हैं। कुर्ते। ठीक है, जवाब आपका दुरुस्त है। टीम ए आपकी तरफ वापस आऊंगी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क्या रिश्ता था? ए चचा भतीजा, बी मामू भांजा, सी दादा पोता, या डी कोई रिश्ता नहीं था। कोई रिश्ता नहीं था। नहीं जी, आपका जवाब गलत है। जवाब मैं नहीं बताऊंगी अभी आपको, लेकिन ये कि टीम बी आपकी तरफ आऊंगी। जिंदान में यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ इन 2 कैदियों ने क्या ख्वाब देखा था? ए सांप को डसते हुए, बी गंदुम काटते हुए, सी आपस में लड़ते हुए, या डी तमाम जवाबात गलत हैं। गंदम काटते हुए। नहीं जी, आपका भी जवाब गलत है। टीम ए वापस आपकी तरफ आऊंगी। कुरान करीम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही पारों, रकुआत और मनाजिल में तकसीम कर दिया गया था। ऐसा कहना डैश है। ए गलत है, बी दुरुस्त है, सी शायद ऐसा ही है, या डी इसमें इख्तिलाफ है। शायद ऐसा ही है। नहीं जी, जवाब आपका गलत है। टीम भी वापस आपकी तरफ आऊंगी। क्या मकाम इब्राहिम काबतुल्लाह का हिस्सा शुमार होता है? ए जी हाँ, बी जी नहीं, सी कदीम अदवार में होता था, या डी पहला और तीसरा जवाब दुरुस्त है। होता है, शुमार होता है काबे की। नहीं जी, आपका जवाब गलत है।
टीम ए वापस आपकी तरफ आऊंगी। वाइल्ड वेंचर का सवाल है, कुरान करीम की कुल आयात की तादाद डैश है। अब आयात की का सवाल है, पहले सूरतों का था, अब आप बताइए 6667, 6223, 6225 या इसमें इख्तिलाफ पाया जाता है? 6223। नहीं जी, आपका जवाब गलत है। आपकी तरफ आखिरी सवाल है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी कहा गया है इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए उम्मुल करी यानी मक्का से ताल्लुक रखते थे, बी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ नहीं सकते थे, सी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से एक उम्मत की बुनियाद पड़ी, या डी तमाम जवाबात दुरुस्त हैं? उम्मत की बुनियाद पड़ी। नहीं जी, आपका जवाब गलत है। और इस तरह जो है टीम आज की जो ए है वो फातेह करार पाई है, क्योंकि उनके जवाबात ज़्यादा ठीक थे। आपने कोशिश बहुत अच्छी की और आज मुझे बहुत अच्छा लगा कि दोनों ने बहुत मुकाबला जो है वो टक्कर का किया, बिल्कुल क्लोज थे। आप एक पॉइंट से बस रह गए और टीम ए जीत गई है। तो वाइल्ड वेंचर की जी मेंबरशिप 1 साल की 1 लाख रुपए की फैमिली वाटर मेंबरशिप जो है जा रही है टीम ए को, और टीम बी भी हाल ही हाथ नहीं जाएगी। हिमानी के गिफ्ट हैम्पर्स जो है टीम बी के साथ जाएंगे। क्या कहेंगे? जी बहुत अच्छा, वाकई दोनों ने बहुत कम्पिटिटिव प्ले किया और आप दोनों की मालूमात सुन के समझ के बहुत खुशी हुई। बिल्कुल ऐसा ही है। सो थैंक यू सो वेरी मच कि हसन आप आए हमारे साथ। कोई मैसेज देना चाहेंगे आज आप हमारे प्लेटफॉर्म से? आपको लगा कैसा हमारे साइट पर आके, ये बताएं। मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं आपके तमाम साथ जो लोग टीम हैं इनको भी मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि इतनी इन्होंने मेहनत की इस ट्रांसमिशन को कामयाब बनाने की। चूँकि रमज़ान का आखिर है और यकीन माने ये आसान काम नहीं है, ये पूरा एक टीम वर्क है और रिदा ने बहुत अच्छी तरीके से इसको लीड किया, हर साल लीड करती हैं और आप लोगों ने इनका बेहतरीन सपोर्ट किया है। थैंक यू जी, थैंक यू सो वेरी मच। तो यहीं पे नाज़रीन जो है एक वक्फा लेते हैं। शेफ सैरिश हमारा इंतजार करिए, उनकी तरफ चलते हैं। तो सैरिश, और आज शाही टुकड़े बन रहे हैं हमारे किचन में, तो सैरिश ओवर टू यू। यहीं से फिर वापस आते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखो अनवारे रमज़ान, अनवारे रमज़ान है हर सू, अनवारे रमज़ान, अनवारे मरतबा फिर अनवारे रमज़ान की खुसूसी अफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आपकी मेज़बान रिदा सैफ़ी आपको खुशामदीद कहती हूँ नाजरीन। और बात हो रही है 27वें रोज़े की, 27वीं शब की। कल हमने ट्रांसमिशन की और उसके बाद आज आपके सामने हाजिर खिदमत हो रहे हैं। आपने वो कल देखी, पुरवकार एक तकरीब थी कल, और बरकतों और रहमतों की रात को गुजार कर आज के दिन में हम दाखिल हैं। और अब 27वां रोज़ा भी हमसे रुखसत ले रहा है। अब से कुछ देर बाद इसके इख्तिताम के लिए जाएंगे और इस सेगमेंट में हमारे साथ होते हैं उलमा कराम और मेहमान, आपको पता है वो भी और साथ हैं, और हमारे छोटे छोटे बच्चे भी अब से कुछ देर में हमारे साथ होंगे। साथ ही जी आज पाकिस्तान बना है, आज इस दिन की ये भी अहमियत है। और कुरान का नज़ूल हुआ, कुरान मुकम्मल हुआ, कोड ऑफ कंडक्ट अब से कुछ देर पहले मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद असलम रिजवी साहब और अल्लामा अतहर हुसैन मशहदी साहब थे, तो वो गुफ्तगू कर रहे थे और उनसे हमने डिस्कशन की। और अब मेरे साथ मुफ्ती मोहम्मद नुमान सईद खान यहाँ पर मौजूद होंगे, उनको भी प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। मुफ्ती साहब बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए दिया। साथ ही मेरे साथ इरसा अंजुम आज इन्फ्लुएंसर मौजूद हैं। आपको पता है हमारे साथ कोई ना कोई इन्फ्लुएंसर्स भी सेट पर होते हैं जो विटनेस कर रहे होते हैं कि जी ट्रांसमिशन कैसी जा रही है और क्या हो रहा है। तो आज इरसा अंजुम हमारे साथ हैं, उनको भी वेलकम करेंगे सेट पे। इरसा वेलकम टू द प्रोग्राम, कैसी हैं आप? ठीक है, ठीक हो गया जी। तो नाजरीन बात हो रही है 27वें रोज़े की,
اور جہاں 27 کے روزے کی بات کرتے ہیں ہم وہی قرآن مکمل ہو، اور پھر ہم سوال یہ کرتے ہیں کہ کیوں ہم نے جو ہے ہم سے دوری ہو گئی قرآن کی، کیوں ہم قرآن نہیں کھولتے، ہم کیوں صرف اس کی تلاوت کے حد تک اس کو پڑھ کے اور پھر رکھ دیتے ہیں. آج ہم نے ڈیٹیل میں اس پہ گفتگو کی آغاز میں بھی، اور چونکہ مفتی نعمان بھی میرے ساتھ اب یہاں پہ موجود ہیں تو ان سے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کوشش کروں گی کہ گفتگو کروں اور بات کروں اسی اعتبار سے کہ قرآن کریم کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہے. جبکہ یہ اتنی عظیم کتاب ہے کہ اس کی جو عظمت ہے وہ مفتی محمد زاہد حسن رضوی نے بڑی ڈیٹیل میں اس وقت بیان کی، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہماری دوری ہے، کیا وجہ ہے کہ ہم نہیں کھولتے، کیا وجہ ہے کہ جی ہم کیوں نہیں پڑھتے، ہم صرف تلاوت کرنے کی حد تک سمجھتے ہیں کہ جی ہو گیا. حالانکہ آپ یہ دیکھیے کہ بہت سے ممالک میں ان کی زبان ہی عربی ہے اور وہ عربی میں بات کرتے ہیں. تو بینگ اے مسلم ہمیں ہونا تو یہ چاہیے. اور کہا ہی ایک بات جو ہماری جو ہے ناقص، میں تو اپنی عقل کو کہتی ہوں کہ مجھے تو اتنا زیادہ نہیں علم، جتنا ہے بس اس پہ بات کر سکتی ہوں کہ جتنا میرا علم ہے اس کے مطابق ہمارا جو حساب کتاب ہونا ہے مرنے کے بعد وہ جس زبان میں ہونا ہے وہ عربی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم جو اس وقت پاکستان میں لوگ ہیں کیا ان کو عربی آتی ہے؟ کیا وہ سیکھتے ہیں؟ کیا وہ سیکھنے کی جستجو کرتے ہیں؟ مجھ سمیت کتنے لوگ ہیں جو عربی میں کلام کر سکتے ہیں یا بات کر سکتے ہیں یا گفتگو کر سکتے ہیں؟ چونکہ قرآن بھی عربی زبان میں آیا ہے تو یقیناً یہ اللہ کی طرف سے ہے، اللہ کی کتاب ہے، اور اللہ نے جس زبان میں کی ہے گفتگو وہ بھی ہمارے، تو وہ زبان ہمیں کیا آتی ہے؟ تو جب اگر وہ نہیں آتی ہوگی تو ہماری انڈرسٹینڈنگ کیسے ہوگی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. مفتی نعمان صاحب کی طرف چاہتی ہوں اس پر تھوڑی سی رہنمائی ان سے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. بے شک پروردگار نے ایک عظیم کتاب جو آخری کتاب نازل کی اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ قرآن مجید ہے. اور قرآن مجید دراصل پروردگار کے الفاظ ہیں، اس کے احکامات ہیں، اس کی باتیں ہیں. اور قرآن مجید تمام آسمانی کتابوں کا نچوڑ ہے. پچھلی جتنی کتابیں نازل ہوئیں اس سب کی کنکلوژن پروردگار نے اس کتاب کے اندر نازل کی. یہ کتاب نازل کرنے کا مقصد کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے کلیئرلی قرآن پاک کے اندر خود ہی ایکسپلین کر دیا. سورہ بقرہ ورس نمبر 185 کے اندر، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہ رمضان کا مقدس مہینہ کہ جس کے اندر ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا، اور اس کے نازل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ اس سے ہدایت حاصل کریں. تو ہدایت حاصل کرنے کے لیے آپ کو اس کو پہلے پڑھنا پڑے گا، پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ کو سمجھنا پڑے گا، سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا. اور امپلیمنٹ جب آپ کر رہے ہیں اسی کے ساتھ ساتھ اس کی تعلیمات دوسروں تک منتقل بھی آپ نے کرنی ہے. اب رہا یہ سوال کہ ہمیں عربی آنی چاہیے یا نہیں آنی چاہیے اور کس طریقے سے ہم اللہ کی کتاب کو سیکھیں گے. تو اس کو سمجھنے سے پہلے تھوڑا سا ہم یہ دیکھ لیں کہ ہم دیگر سبجیکٹ جو پڑھ رہے ہوتے ہیں اپنی لائف کے اندر، کیا وہ ہمیں بائی برتھ آ رہے ہوتے ہیں یا گھر کے اندر سے ہمیں اس کی انڈرسٹینڈنگ مل رہی ہوتی ہے؟ ایسا نہیں ہوتا، ہمیں جا کے سیکھنا پڑتا ہے. وہ آپ آئی ٹی کی بات کر لیں، آپ انگلش لینگویج کی بات کر لیں، آپ فزکس کی بات کر لیں، میتھس کی، کیمسٹری کی، کسی بھی سبجیکٹ کی لے لیں یا کسی بھی لینگویج کی لے لیں. جب آپ کو اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے آپ اس کو سیکھتے ہیں، سیکھنا بھی چاہیے. تو کیا مسلمانوں کو اس بات کی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی کہ ان کا رب ان سے کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ ذرا سنتے لیں وہ ہم سے کیا بات کر رہا ہے، اس نے ہم سے کیا بات کی ہے، ذرا سمجھ تو لیں وہ ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے. تو ان ساری چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے مسلمانوں کو سب سے پہلے عربک لینگویج سیکھنی پڑے گی. اب ایک بات بہت اچھی ہمارے لیے ہے، خوش نصیبی کہیں گے پاکستانی، کیونکہ ہماری لینگویج کیا ہے؟ نیٹو لینگویج اردو ہے. اردو لینگویج کے اندر وہ سارے الفابیٹ ہیں جو عربک لینگویج کے اندر ہے، یعنی عربک لینگویج کے سارے الفابیٹ اردو کے اندر موجود ہیں. تو ہمارے لیے بہت آسان ہے عربی سیکھنا، کیونکہ پروناؤنسیشن کا ڈفرینس ہو سکتا ہے تھوڑا بہت، اور باقی میننگ کا ڈفرینٹ ہے. باقی بہت ساری چیزیں ہم عربی اردو کی جو لینگویج ہے اس کے اندر مکس کر کے بہت ساری باتیں سمجھ سکتے ہیں. تو وہ لوگ جو اردو سپیکنگ ہیں یا اردو جانتے ہیں لکھنا پڑھنا بولنا، اگر وہ قرآن کی عربک کو سمجھنا چاہیں، گرامر کو سمجھنا چاہیں، تو ان کے لیے مور کمپیریٹیولی فار دیٹ پرسن جو انگلش جانتا ہو بچپن سے یا جرمن جانتا ہو یا کوئی اور لینگویج جانتا ہو، تو اس کے مقابلے میں اس کے لیے تھوڑی آسانی ہے. ایک اللہ کا خاص فضل کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں کہ ہمارے لیے تھوڑا سا آسان یہ ہوگا کہ وہ سارے الفابیٹ ہماری لینگویج میں آلریڈی موجود ہے، تو ایک ایزی ہو گیا ہمارے لیے سمجھنا. دوسری بات، ایک بات اگر کوئی یہ شخص سمجھے کہ اس کا بیٹا یا بھائی کوئی آؤٹ آف کنٹری ہے اور وہاں سے اس نے اپنی لینگویج میں کوئی لیٹر لکھ کے گھر پہنچایا اور مجھے وہ لینگویج نہیں آتی، تو ظاہر ہے وہ لیٹر لے کے میں کسی استاد کے پاس گیا، میں نے کہا سر یہ پڑھ لیں، یہ انگلش میں مجھے نہیں آتا، بتائیں میرے بھائی یا بیٹے نے کیا لکھ کے بھیجا ہے، کافی ٹائم ہو گیا میں اس سے بات نہیں کر سکا. تو انہوں نے پڑھ کے سنا دیا کیونکہ مجھے ضرورت تھی اسے سمجھنے کی.
ایسے ہی ایک کتاب اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان پیش کی ہے قرآن مجید کے نام سے، تو کیوں نہ ہم اس کتاب کو پڑھنے سمجھنے کے لیے اس کی گرامر کو سیکھیں، اور جب تک ہم عربی گرامر نہیں سیکھیں گے یا کوئی بھی لینگویج کی فاؤنڈیشن نہیں کریں گے ہم وہ لینگویج سمجھ ہی نہیں آئے گی. اور پروردگار نے کتاب عربک کے اندر نازل کی کیونکہ انبیاء کرام کی زبان عربک، قبر کے اندر حشر عربک کے اندر، اور آپ کی جنت کی زبان عربک. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ جب یہ کتاب نازل کی گئی تو وہ جس معاشرے سے ان کا تعلق تھا وہ سب عربک اسپیکنگ تو تھے. کیا جس کو عربی نہیں آتی تو کیا وہ، میرا یہ سوال ہے، میرے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ اگر جس کو عربی نہیں آتی تو کیا وہ جنت میں اپنا حساب کتاب پھر کیسے دے گا؟ پھر اس کو تو سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، اور قبر میں بھی وہ کیسے جواب دے گا؟ تو ہم ان باتوں کو قیاس کر رہے ہیں اس والی زندگی کو اخروی زندگی کے اوپر، جو کہ نہیں ہو سکتا. اس زندگی کا لائف سٹائل الگ ہے، اس کے ڈیکورم الگ ہے، اس کا پارٹیسپیشن الگ ہے. وہاں عربک سے مراد یہ ہوگی کہ جو شخص ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جائے گا وہ پروردگار کے سارے سوالات کے جواب بآسانی دے دے گا رب کے فضل اور اس کی رحمت سے. تو یہ سارا کیس ہی ایمان کا اور عمل کا ہے، لینگویج بیریئر ہی نہیں ہے. تو پھر اگر اس بات کو مد نظر رکھا جائے تو اتنے سے لوگ ہیں جو عربک جانتے ہیں. سارے مسلمانوں کو دیکھا جائے تو کتنے پرسنٹ لوگ نکلیں گے؟ 5%، بہت زیادہ 10%. باقی مسلمان الگ لینگویج سے تعلق رکھتے ہیں، تو ان کا حساب کتاب کا کیا جواب ہوگا؟ تو جواب یہی ہے کہ جو شخص ایمان کی حالت میں جائے گا پروردگار اس سے جو کوشچن اس کے جو بنائے گئے ہیں وہ سارے جواب دے دے گا اللہ کی عطا سے. تو یہ اس کا جواب ہے. لیکن قرآن آیا کس لیے تھا؟ اگین وہ ہدایت کے لیے آیا تھا، اور آج کے مسلمان نے اس کتاب کو چھوڑ دیا. اور یہ بات اللہ نے قرآن میں ایکسپلین کی. اتنی عظیم کتاب ہے کہ انسان کی پیدائش سے لے کر اس کی وفات تک اور مرنے کے بعد سے لے کر قیامت تک کی ساری باتیں ڈسکلوز کرتی ہے، ایکسپلین کرتی ہے، اس کو یاد دلاتی ہے. قرآن بار بار سورہ قمر کے اندر پروردگار نے ایک آیت کو ریپیٹ کیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. 4 دفعہ اس آیت کو ریپیٹ کیا. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کہ ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو تم میں سے کون ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے؟ پھر مسلمانوں نے اس کتاب کو چھوڑ دیا، نہیں پڑھتے، نہیں سمجھتے. قرآن نے اس بات کو بھی ایکسپلین کیا، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. رسول نے کہا کہ یا اللہ میری امت نے اس کتاب کو چھوڑنے کے قابل ٹھہرا دیا. یہ کتاب اس لیے تھوڑی دی گئی تھی، یہ تو اس لیے دی گئی تھی کہ آپ اپنا اٹھنا بیٹھنا سونا بچھونا سب کچھ اس کے اکارڈنگ کریں. اور یہ پورا کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ ہے، انسان کی ساری زندگی کے ہر اسپیکٹس کو یہ کتاب ڈسکس کرتی ہے. اور اس کتاب کو بھیجا کس لیے گیا کہ تمام پچھلی کتابوں کے اوپر اس کو رکھا گیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی بنایا گیا اور ہمیں آخری امت بنا کر اس دنیا کے اندر پیش کیا گیا. تو ہمارا بحیثیت مسلمان اس کے اوپر 5 رائٹس بنتے ہیں. سب سے پہلا قرآن کا حق اس کا ادب کیا جائے، دوسرا حق کہ اس کی تلاوت کی جائے، تیسرا حق اس کو سمجھیں، اور چوتھا اس پر عمل کریں، اور پانچواں اس کی تعلیمات دوسروں تک منتقل کریں. اس کتاب کے اندر پروردگار نے یہ بھی کہا وَلَا رَدْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ کہ یہ وہ کتاب میں نے تمہیں دی ہے جس کے اندر تمام خشک و تر کا میں نے ذکر رکھ دیا. اور یہ وہ کتاب دی ہے جو تمہیں ہدایت کی طرف بلاتی ہے، اپنے رب کی طرف بلاتی ہے، اور تمہیں برائی سے بچاتی ہے. تو بحیثیت مسلمان ہر مسلمان کے لیے لازم ہے کہ اس کتاب کو پڑھنا سیکھے، اس کو سمجھے، اس پر عمل کرے، اور اس کی تعلیمات کو نیکسٹ جنریشن تک کنوے کرے. آپ دیکھیں ایک بات اور ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قرآن کی تلاوت نماز کے اندر فرض ہے، اور جس شخص کو تلاوت کلام پاک نہیں ہے کہ اس کی نماز ادا نہیں ہو رہی. بلکہ حدیث میں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کو بیان کیا کہ اس قرآن کو اپنی آواز کو بہت اچھے سے مزین کر کے پڑھا کرو اور ترتیل کے ساتھ پڑھا کرو، یعنی ٹھہر ٹھہر کے قرآن کو پڑھا کرو. سورہ مزمل میں اللہ پاک نے یہی فرمایا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا کہ اس کتاب کو ٹھہر ٹھہر کے آسانی سے پڑھا کرو. اور یہی بات آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آخری سرمن کے اندر بیان کی تھی کہ لوگوں میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک تم ان کو تھامے رکھو گے، ان پہ عمل کرو گے، تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے. وہ 2 باتیں کیا تھیں؟ کتاب اللہ و سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ کی کتاب اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت، یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ طاہرہ. اب اس کتاب سے ہم گائیڈنس کس طرح لے سکتے ہیں؟ ہمیں چاہیے کہ ڈیلی بیسس پہ ایک تو اس کی ریسیٹیشن کریں. دوسری بات، ہمارے کورس کے اندر فرام گریڈ 1 ٹل ماسٹرس، میں تو کہتا ہوں PhD تک اس کے چیپٹرس ہونے چاہیے. اور وہ کسی حد تک تو ہیں لیکن اور کمپریہنسو وے میں ہونے چاہیے. ہر اسکول کے اندر، ہر کالج کے اندر، یونیورسٹی کے اندر کم از کم ایک پیریڈ، میں تو چاہوں گا کہ فرسٹ پیریڈ ہو، ایک پیریڈ کم از کم تعلیمات قرآن کے ساتھ مخصوص ہونا چاہیے کہ ہر ایج کا مسلمان اس کتاب کو سمجھے، اس کو انڈرسٹینڈ کرے. اور یہ اتنی سائنٹیفک بک ہے کہ قیامت تک آنے والی باتیں جب یہ بتاتی ہے تو دنیا کی جتنی بھی کتابیں ہیں سب اس کے آگے فیل ہو جاتی ہیں. قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ بہت جلد ہم انسان کو وہ نشانیاں دکھائیں گے، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم الحق.
ہم یہاں تک بتا دیں گے اسے کہ جو نشانیاں ہم نے آسمانوں میں رکھی ہیں، جو خود اس کی باڈی میں رکھی ہیں، وہ سب اس کے اوپر واضح ہو جائیں گی. اور آج کے دور کے اندر دیکھیں سائنس چلی گئی نا اسپیس کے اندر، وہاں کی نشانیاں، بایولوجی دیکھیں کتنی اوپر چلے گی، میڈیکل سائنس انسان کی پوری باڈی کا اچھے سے ہم لوگ ایکس رے یا ایم آر آئی واٹ ایور جو کہیں وہ کر لیتے. تو انسان ان چیزوں کو جانچ رہا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ سائنس قرآن کے اگینسٹ ہے، کبھی نہیں ہو سکتا. قرآن ہمیشہ آپ سے کہتا ہے ہر اس علم کو حاصل کرو جس کی تعلیمات تمہیں اللہ اور اس کے نبی کے قریب بلائے. اور قرآن تو خود ان باتوں کو ٹیسٹیفائی کرتا ہے. آج تو خود سائنس اس بات کو ٹیسٹیفائی کرتی ہے. اور سائنس کا آئے ہوئے کتنا ٹائم ہوا، 500 ایئرس یا 600 ایئرس اراؤنڈ. قرآن تو 1400 سال پہلے سے ہے. تو اس کی جو باتیں ہیں آج سائنٹسٹ اس کو غور و فکر کر کے وہاں تک پہنچ رہے ہیں. یہاں تک بات پہنچ گئی کہ قرآن کے اندر جو ذکر آیا ہے سورہ طارق کا کہ والسماء والطارق، کہ رات کے آنے والا اس کا ایک ساؤنڈ آتا ہے. سو سائنٹسٹ نے یہ بھی پتہ لگا لیا کہ کوئی سیارہ یا کوئی ستارہ جو ایسے گردش کر رہا ہے اور اس کا پراپر ساؤنڈ آ رہا ہے. تو نبی پاک نے 1400 سال پہلے یہ بات کیسے بتا دی؟ اس وجہ سے بتا دی کہ یہ کلام کسی انسان کا نہیں ہے، یہ پروردگار کا ہے، یہ اس کا کلام ہے جس نے ہم سب کو تخلیق کیا. تو اب اس پر عمل کرنے کا ذریعہ کیا ہوگا کہ اس کو پڑھنا سیکھیں بہت اچھے سے. ہر ایج کے اندر ہم قرآن پاک کو پڑھ سکتے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ایج زیادہ ہو گئی اب قاری صاحب کو بلائیں گے. نو میٹر. اگر اس ایج میں بھی اگر آپ کو باہر جانا ہے اور آپ کو انگلش لینگویج سیکھنی ہوگی تو کیا آپ سیکھیں گے یا نہیں؟ بالکل سیکھیں گے. اگر آپ کو جرمن ایمبیسی کے اندر انٹرویو اور فار ایگزامپل وہ آپ کا جرمن لینگویج کے اندر انٹرویو کنڈکٹ کر رہا ہے تو آپ اس کو کیا بولیں گے؟ یار میں تو اوور ایج ہو گیا، مجھ سے اردو میں بات کر لیں. مائٹ بھی ان کے پاس یہ سورس ہو کہ اردو ٹرانسلیٹر ہو، لیکن آپ تو خود چاہیں گے کہ میں جرمنی بھی سیکھ لوں. تو کیوں نہ ہم کلام پاک کی لینگویج کو سیکھیں اور اس کو اس طرح سیکھیں کہ کلام پاک جب ہم پڑھ رہے ہوں تو ہمیں سمجھ آ رہا ہو کہ ہمارا رب ہم سے بات کیا کر رہا ہے. اور اس کتاب کو پریزرو کرنے کا مطلب کیا تھا کہ تا قیامت آنے والے لوگ اس بات کو جان لیں کہ رب تعالیٰ نے جو ایک کمپلیٹ بک نازل کی ہے وہ قرآن پاک ہے. اور اس کو ہر دور میں آپ پڑھیں گے آپ کو لگے گا کہ ہر دور کی سب سے ریشنل قوم کو ہے وہ مسلمان ہے جو سمجھ رہی ہے اس بات کو اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کر رہی ہے. یہ قرآن کی تعلیمات ہیں اور اسی پر عمل کر کے ہم دونوں جہانوں کی بھلائیاں حاصل کر سکتے ہیں. ایک بات اور میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ پروردگار نے اس کتاب کو جمع کرنے کا بھی بہت اچھا طریقہ بنایا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر پر اس کی آیتیں نازل ہوتی تھیں. اس کے الگ ویز ہیں، ڈفرینٹ ویز آف ریولیشن ہے. اس میں ایک یہ بھی تھا کہ آپ کے قلب اطہر پر نازل ہوتی تھی، کبھی انجیل جبریل کے ذریعے آتی تھی، کبھی آپ کو خواب کے اندر دکھا دیا جاتا تھا، کبھی رنگنگ بیل یا ہنی بھی ساؤنڈ آتا تھا. تو یہ ڈفرینٹ ویز آف ریولیشن ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ قرآن پاک نازل ہوتا تھا. اب جب یہ کلام پاک نازل ہوا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کرام کو نیکسٹ مارننگ سنایا کرتے تھے. جیسے وہی ریسیو ہو گئی آپ نے وہ بات اپنے صحابہ کو سنائی، صحابہ نے دین اینڈ دیئر اس کو کوٹ ڈاؤن کرنا شروع کر دیا. کیوں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی عربک لینگویج، قرآن ان عربک، کمپینین دیور آل نو اباؤٹ عربک لینگویج. تو سب کے لیے ایک آسان کام تھا نا. سیم لینگویج میں بات ہو رہی ہے، سیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں. تو انہوں نے صرف یاد نہیں کیا کلام پاک کو بلکہ اس کو پریزرو کیا، اس لیے کہ ہمارے بعد جو جنریشن آئے گی مائٹ بی دے ڈو ناٹ نو اباؤٹ دی عربک لینگویج، وہ کیسے سیکھیں گے؟ تو پھر ان کے پاس جب یہ کتاب پوری موجود ہوگی تو پھر اس لینگویج کو وہ سیکھنا شروع کریں گے اور رب کے قریب آنا شروع ہو جائیں گے. اس لیے اللہ نے قرآن پاک میں اس بات کو بیان کیا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ اس کتاب کو بے شک ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہمارے پاس ہے. تو اس کتاب کے اندر کوئی کسی بھی قسم کا چینج نہیں کر سکتا، بلکہ کتاب کے سٹارٹ میں ہی اللہ تعالیٰ نے ہم سے ایک بات کہہ دی، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ، کہ یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر شک کا کوئی گزر بھی نہیں، یعنی تم شک ہی نہیں کر سکتے. تو بالکل اسٹارٹنگ میں کہی تو بالکل اینڈ تک ہمارا ایمان ہے اس کتاب کے اندر کسی بات پہ کوئی شک و شبہ ہے ہی نہیں. شک ہم اپنی نالج پہ کر سکتے ہیں، اپنی انڈرسٹینڈنگ پہ کر سکتے ہیں، اپنی کمپریہنشن پہ کر سکتے ہیں، رب کے احکامات پہ نہیں کر سکتے. وہ بالکل ویسے ہی ہے جو انسان کی سوچ کے مطابق ہو. اور یہ کتاب اتنے اچھے طریقے سے پروردگار نے ڈیزائن کی ہے کہ اس کے رولنگ پروردگار نے انسان کی ضرورت کے مطابق اپنی کتاب کے اندر نازل کی. جب جس چیز کی ضرورت تھی پروردگار نے وہ آرڈر نازل کیا. جب نماز کا حکم دینا تھا تب نماز کے احکام آتا ہے. مدینہ کی زندگی کے اندر ہم دیکھیں تو پھر پروردگار نے روزے کا حکم دیا، حج کا حکم دیا، زکوٰۃ کا حکم دیا، صدقہ فطر کا حکم دیا، قربانی کا حکم دیا. کیوں؟ اللہ یہ چاہتا تھا کہ لائف ان مکہ کے اندر سب سے پہلے ان کے دل کے اندر ایمان اسٹیبلش ہو جائے اور پھر لائف ان مدینہ کے اندر یہ آ کر ان ساری چیزوں کو امپلیمنٹ کر سکے اپنے پریکٹیکل لائف میں، تاکہ یہ کامیاب انسان بن سکے، دونوں جہانوں میں کامیابی ان کا مقدر بنے اور رب کے بارگاہ کے اندر کل بروز قیامت یہ ان لوگوں کی صف میں شامل ہوں جن کو پروردگار نے ویلکم کرنا ہے جنت الفردوس میں. اور اس کی سب سے بڑی نشانی یہی ہے کہ یہ قرآن کو پڑھنا بھی جانتے ہیں، یہ قرآن کو سمجھنے کی بھی کوشش کرتے ہیں اور اس کی تعلیمات دوسروں تک منتقل کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. یہی قرآن کے کچھ رہنما اصول ہیں جو بحیثیت مسلمان ہم سب کو اس پر عمل کرنا چاہیے. بے شک ایسا ہی ہے. بہت خوبصورت انداز ہے. مفتی محمد نعمان سعید خان صاحب، آج کے موضوع کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں قرآن کے ساتھ ہماری کتنی وابستگی ہے، کتنی اٹیچمنٹ ہے. یہ بہت سوال ہے، خاص طور پہ ان
اس دور میں ہم کتنا پڑھتے ہیں, کتنا سیکھتے ہیں, کتنا جانتے ہیں. یا تو بچپن میں ہمیں شوق ہوتا ہے کیونکہ بچپن میں آپ کو وہ ساری تربیت دی جا رہی ہوتی ہے, اس کے بعد جب آپ بڑے ہوتے ہیں تو پھر کیا وہ شوق رہتا ہے, کیا وہ خوش و خضو آپ کی رہتی ہے, کیا آپ میں وہ جوش و جذبہ رہتا ہے, کیا آپ زبان بھی سیکھ رہے ہیں, کیا آپ اپنی تیاری بھی کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ آخرت کی دنیا کی تو تیاری کر ہی رہے ہوتے ہیں جی, یہ فلاں امتحان ہے, فلاں انٹرویو ہے, فلاں جاب کا مسئلہ ہے, فلاں کام ہے, یہ ہے وہ, لیکن کیا ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کر رہے ہیں کہ جی اپنی آخرت کی تیاری کر رہے ہیں, مرنے کی تیاری کر رہے ہیں؟ بہت بڑا سوال ہے. اور کیا خود کو جوڑ رہے ہیں قرآن سے, دین سے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے آج کے دن کا. اور بات کروں گی میں ارسا انجم بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ایک ڈیجیٹل انفلوئنسر ہیں, ان کی طرف بھی جاتے ہیں. ارسا کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ بتائیے. میں ٹھیک ہوں. آپ کو کیسا لگا آج ہمارے سیٹ پر آ کے؟ بہت اچھا لگا, بہت سب لوگ بہت اچھا کام کریں, کافی محنت کر رہے ہیں. سو یار اٹ واز سو آپ گڈ. اس سے پہلے کسی سیٹ پہ گئی؟ نہیں, دس از مائی فرسٹ ٹائم. اوکے, یہ بتائیے کہ آپ کی نیش کیا ہے؟ میری نیش بیسیکلی فیشن ہے. اوکے, ٹھیک ہو گیا ہے. اور آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر آئے ہوئے؟ اباؤٹ 4 to 5 years. 4 to 5 years. اوکے, اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا ارسا کہ آپ نے ان 4 سے 5 سالوں میں بیفور جوائننگ دس ڈیجیٹل پلیٹ فارم اور آفٹر جوائننگ اٹ کیا ڈفرینس فیل کیا لائف میں اپنی؟ کافی ڈفرینس آپ کو فیل ہوتا ہے. ایک ڈیجیٹل لائف اور ایک نارمل لائف ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے. کیمرہ کے سامنے ہم کچھ اور ہوتے ہیں, ہماری پرائیویٹ لائف بہت ڈفرینٹ ہوتی ہے. کافی سارے لوگ ہوتے ہیں جو بہت پیار دے رہے ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو کافی ججمنٹل ہوتے ہیں. آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ جو ہے وہ آپ کو بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ان نون ہوتے ہیں, وہ آپ کو اتنا زیادہ سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو اٹ فیلز ریئلی گڈ سم ٹائمز. اوکے, کیا چینج آیا آپ کی زندگی میں؟ چیزیں بہت زیادہ چینج ہو گئی ہیں, زندگی بہت زیادہ مصروف ہو گئی ہے. پہلے لائف اتنی زیادہ مصروف نہیں تھی, ہمیں کچھ اپنی مرضی سے اٹھ رہے ہوتے تھے, سو رہے ہوتے تھے, پڑھائی ہوتی تھی. بٹ اب لائف بہت زیادہ ٹف ہے, ٹائم بہت زیادہ کم ہو گیا ہے, بعض اوقات سونے کا بھی ٹائم نہیں ملتا. سو یا زندگی بہت ٹف ہو گئی ہے. اوکے, سب سے زیادہ ریچ آپ کی کتنی آئی ہے اب تک؟ آئی تھنک اٹ واز 1 million. 1 million. یس. اوکے, ٹھیک ہو گیا. چلیں ٹھیک ہے جی, ارسا سے گفتگو جاری رہے گی. اور یہاں پہ ہمارے ساتھ ہماری نعت خواں آسماء عدنان بھی موجود ہیں, ان کی طرف جاؤں گی. آسماء کیسی ہیں آپ؟ مائک. الحمدللہ. آج کون سا کلام پیش کریں گی؟ لمیاتی نظیر. چلیے جی, بسم اللہ. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. لمیاتی نظیر کفی نظر, لمیاتی نظیر کفی نظر, مثل تو نہ شد پیدا جانا, مثل تو نہ شد پیدا جانا. جگ راج کو تاج تورے سر سوہے, جگ راج کو تاج تورے سر سوہے, تجھ کو شہید و سرا جانا ہے, تجھ کو شہید و سرا جانا. انا فی آتش
इधर भी गिरा जाना जगराज को ताज तोरे सर सो है तुझको शहीदो सरा जाना अल रूह फिदा खज़द हर यक शोला दिगर बर शिकायत शोला दिगर बर शिका मोरा तन मन धन सब फूक दिया मोरा तन मन धन सब फूक दिया मोरा तन मन धन सब फूक दिया ये जान भी प्यारे जला जाना ये जान भी प्यारे जला जाना नम याती नज़ीरों कफ़ी नज़र याती नज़ीरों कफ़ी नज़र मिसले तो ना शुद पैदा जाना मिसले तो ना शुद पैदा जाना। सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह। और आसमा अदनान हमारे साथ मौजूद थी जी और बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश करने की बारगाह अक़दस में सादत हासिल कर रही थी। बहुत खूबसूरत कलाम है जी जो कि पेश कर रही थी और बेशक हम सबकी ज़बानों पे यही होता है। और जी आज नन्हे बच्चे मेरे साथ मौजूद हैं। KFC का सेगमेंट है, मैक्स भी स्पॉन्सर है साथ में और Doriba360.uk तो है ही जी। तो बच्चों की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है? मूसा मूसा मूसा। कैसे हो मूसा? ठीक। क्या हाल है आपका? मैं ठीक। आज आप पहली दफा आए हो हमारे पास? जी। कैसा लग रहा है आपको आके? अच्छा। रोजा रखा है आपने? जी। पक्की बात है? पक्की। अच्छा, पहला रोजा है? जी। या इससे पहले भी रखे हैं रोजे? इससे पहले 2 रखे। 2 रखे? जबरदस्त। कौन सी क्लास में हो? 3 क्लास में। माशाल्लाह। आपका नाम क्या है भाई? शाफे। हाँ? शाफे। जोर से। शाफे। शाबाश। शाफे, तो आप क्या करते हैं? कौन सी क्लास में? KG2। KG2 में। आज आपका रोजा है? पक्की बात है? है या नहीं है? वो उधर कह रहे नहीं है। सही सही बता दो। है। सोच लो है या नहीं है, पहले एक दफा डिसाइड करो भाई, है या नहीं है? पक्का रोजा है या चिड़ी वाला रोजा है? हाँ? पक्का पक्का रोजा है? चिड़ी वाला रोजा तो नहीं है? पक्की बात है? चलो ठीक है, सही है। आपका क्या नाम है? हाँ? अब्दुल हादी। अब्दुल हादी। अब्दुल हादी क्या, मैं थोड़ा सा उधर आ जाती हूँ। अब्दुल हादी क्या करते हैं भाई? कौन सी क्लास में आप? KG1। KG1 में। आपने रोजा रखा है आज? जी। पक्की बात है? कहाँ रखा है रोजा? घर में? घर में कहाँ रख कर आए थे? मुझे ये तो बताओ जल्दी से। छुपा के रख कर आए हो? कौन से कमरे में? हाँ? अपने कमरे में। और अगर आपके जाने तक वो चला गया वहां से, फिर कैसे जाएगा? है? कैसे जाएगा? तो आप ताला लगा कर आएंगे? क्या कर कर आए फिर? उसको क्या किया? रख कर आ गए? कहाँ रख कर आए थे? कमरे? कमरे में कहाँ रख कर? करीब आ जाओ जरा, करीब आ जाओ। कमरे में कहाँ रख कर आए थे मुझे बताओ। डिवाइडर के ऊपर। डिवाइडर के ऊपर? अच्छा। अच्छा, ये डिवाइडर के ऊपर, ये डिवाइडर के ऊपर से अगर कहीं चला गया तो फिर कैसे जाएगा? कैसे जाएगा?
क्यों आप उस हाँ हाथ तो नहीं है हाथ पैर नहीं है, फिर तो जाएगा कैसे? तो फिर आपने रखा कैसे उसको उठा के? हाथों से रखा। अच्छा, और कैसा नजर कैसा आता है मुझे ये तो बताओ जरा। अच्छा नजर आता है। अच्छा, तो ये तो और अगर आपके जाने तक वहां से किसी ने उठा लिया फिर? कैसे उठाएगा? और घर में किसी ने उठा लिया फिर क्या होगा? ताला लगा के आए थे। ताला लगा कर आए हो? अच्छा जी भाई, ये ताला लगा कर आए, रोजे को डिवाइडर पे रख के उसको ताला लगा कर आए हैं। मैंने वैसे पहले बताया है कि जो रोजा होता है वो क्या होता है ना, लेकिन फिर भी आप लोगों को याद नहीं हुआ है ना, है ना? रोजा कोई फिजिकल चीज नहीं है, रोजा ईमान का हिस्सा है। उसको हम अपने नफ्स के लिए रखते हैं, अपने अंदर हमारे ईमान में होता है, वो कोई फिजिकल चीज नहीं है। ठीक है, सही है ना? समझ आ गई ना? ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मेरी जान। आप एक काम करो, उधर से उठ कर आओ जल्दी से मेरे पास, चलो शाबाश, जल्दी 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 मेरे पास आ जाओ जल्दी से। आ जाओ, इधर आ जाओ भाई, इधर आ जाओ। क्या नाम है आपका? उधर सामने देखो, सामने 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 देखो, क्या नाम है आपका? उत्तराती। उत्तराती। नहीं समझ आ रहा है किसी को नाम? नहीं, हमें तो नहीं आया जी, दोबारा बताएं। रिदा आपी को क्या नाम है? उत्तराती। अब्दुल हादी। तो इधर इसमें माइक में बता दो ना यार, क्या नाम है? उत्तराती। अब्दुल हादी। अब्दुल हादी क्या करते हैं? मुंह में से हाथ निकालो, शाबाश। अब्दुल हादी क्या करते हैं? कुछ भी नहीं। पक्की बात है? कान में बता दो मुझे जल्दी से। अच्छा, तो क्यों नहीं करते कुछ? कुछ कर लेना चाहिए ना, कुछ कर लेना चाहिए, कुछ कर लेना चाहिए इंसान को। बताएं, पढ़ते नहीं है तो बस करते तो हैं यार, पढ़ते तो हैं आप कह रहे हैं कि मैं कुछ नहीं करता। कौन सी क्लास में जल्दी से बताएं हमें? KG2 में है माशाल्लाह। रोजा रखा आपने? पक्की बात है? सही सही बताना है, सच सच बताना है, पक्की बात है? अच्छा, तो आज कौन सा रोजा रखा है? पहला। कौन सा? पहला रोजा। अच्छा, तो कैसा लग रहा है आज आके? मुंह में से हाथ निकाल दो, पूरा पाकिस्तान देख रहा है तुम्हें इस वक्त मुंह में हाथ लिए हुए। सब कहेंगे कि क्या मतलब अब्दुल हादी की मामा ने समझाया नहीं है कि मुंह में हाथ नहीं लेते, जरासीम जाते हैं, कीटाणु जाते हैं मुंह के अंदर। हाँ, अच्छा बताओ मुझे जल्दी से कि वो जो है क्या पूछ रही थी मैं, मुझे भुला दिया। हाँ, मैं ये पूछ रही थी कि आपको कैसे लगा आज आके यहाँ? अच्छा लग रहा है? अच्छा माशाल्लाह। इससे पहले आप कहीं गए हो इस तरह सेट पे? नहीं? ओके। मेरा नाम पता है आपको? मेरा नाम ही नहीं पता? देखो तो जरा, मेरा नाम किसको पता है आप में से? आज इधर आ जाओ, जल्दी से उठकर आ जाओ, जल्दी से। जो मेरा आज नाम सही बताएगा ना उसको जो है ना उसको मैं दूंगी इनाम आज। जो नहीं बताएगा वो आज ऐसी बस। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उधर सामने देखना, सामने देखना, सामने। क्या नाम है आपका? मोहम्मद शाफे। मोहम्मद शाफे, माशाल्लाह। शाफे कौन सी क्लास में आप? KG1। ओ, आप भी KG1। रोजा है? जी। बिल्कुल सामने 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 देख के। रोजा है? जी। ओके, अच्छा। मेरा नाम क्या है? रिदा आपी। रिदा आपी। ये क्या नाम है मेरा? रिदा आपी। और किसको पता है मेरा नाम? हाँ जी, रिदा आपी। हाँ जी। और किसको पता है? क्या है? रिदा आपी। हाँ, अब ठीक नाम लिया। हाँ जी, रिदा आपी। सही है भाई, सबने सही नाम लिया। आप भी इधर आ जाओ गुड़िया। आपका क्या नाम है? अलीज़े। अलीज़ा, आप कौन सी क्लास में हो? मैं 6 में। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया है। तो अलीज़े भी आज हमारे सेट पे है, शाफे भी है, अहद भी है, सारे आज, अब्दुल हादी भी हैं, सब आज सेट पर हैं। तो आज आप लोगों ने क्या सोचा है, क्या करना है, क्या सुना रहे हैं आप मुझे? पहला कलमा सुनाइए। पहला कलमा तैयब। सामने देख के माइक में, और उधर सामने देखिए कैमरे में। हाँ, पहला कलमा तैयब तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जबरदस्त। आप क्या सुना रहे हैं? नात। चले, लेकिन थोड़ी सी सुनाइएगा। सुनाइए नात, सुनाइए जल्दी से। मुंह में हाथ नहीं लेना, टांग नीचे कर लो तुम अपनी, शाबाश। ये टांग आ रही है, पूरा पाकिस्तान में तुम्हारी टांग देख रहा है। सब शक्ल दिखा दो पाकिस्तान में को अपनी। चलो हाँ बताओ, सुनाओ। नूर वाला आया है,
नून लेते आया है, ये हाथ नहीं जाएगा बस ऊपर। हाँ हाँ। ताले आलम दे दो, देता नूर ताला है, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम या हबीबल्लाह। जबरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। आप क्या सुना रहे हो भाई? कुल अल्लाह, सुनाइए। बिस्मिल्लाह, कुल अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। माशाल्लाह। और आप क्या सुना रहे हैं? दूसरा कलमा, सुनाइए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामने देख के, सामने। दूसरा कलमा शहादत, शहादत खाने का भाई तो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। सही है, सही है, हैं टीचर सही है? हाँ सही सुना है इन्होंने? कहीं गलत सुना है तो आप सही कर दें उनको। आपने क्या सुनाना है? तीसरा। उधर से आ जाओ, फिर उधर से आ जाओ, शाबाश, भाग कर आ जाओ जल्दी से मेरे पास, जल्दी से आ जाओ मेरे पास, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये चीज भाई उधर सामने, लेकिन देखना है उधर, देखना है सामने कैमरे में, सबने उधर देखना है सामने कैमरे में। सुनाओ भाई चलो। तीसरा कलमा तमजीद, तमजीद माने दूसरों की सुभान अल्लाह वलहम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अलिय्यिल अज़ीम। माशाल्लाह भाई, जबरदस्त, बहुत ही अच्छा। और आपने क्या सुनाना है भाई हमें? माइक में सुनाओ, माइक पकड़ लो, चलो सुनाओ जल्दी से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त। हाँ भाई क्या कह रहे थे आप? नहीं सुनाना। ये दांत कहाँ गया वैसे आपका आगे वाला? टॉय तो कहाँ गया, कहाँ? चुगिया लेकिन चुईया ले गई? वो कैसे चुईया? ये कैसे हुआ? आई कहाँ से चुईया? मुझे ये तो बताओ जरा, आप तक पहुंची कैसे वो? कचरे में से। हाँ कचरे। हाँ कचरे खाने में से। खाने में से? कचरे खाने में। कचरे खाने में से। अच्छा, तो वो कब आई? कब आपको कैसे पता चला कि चुईया आई है? दांत गायब था। दांत गायब था। तो ये कब हुआ, कब ये वाकया? ये आपको कब पता चला कि आपका दांत गायब है? पता नहीं। नहीं पता तो चला होगा ना आपको कि चुईया जब लेके जा रही थी तो? आवाज सुनी थी खाली। आवाज सुनी थी जब लेके जा रही थी तो? नहीं बताओ सही में, वाकई आपको यकीन आ रहा है इनकी बात पे? आ रहा है? सही कह रहे हैं ये? ऐसा होता है क्या? हाँ आपको आ रहा है यकीन? ऐसा होता है कि चुईया ले जाए दांत? फिर कैसे दांत कैसे जाता है? जब टूटता है। टूटता है। आप? अब टूटता है। टूटता है। आपको पता चल रहा है कि दांत के साथ क्या हुआ इनके? टूटा है। टूटा है ना? चुईया लेके गई है क्या ये जो कह रहे? नहीं ऐसा हो सकता है? नहीं। लेके तो जाती है। अब आप डिसाइड कर लो, 3 लोग कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता। अब वोट आपके हक में नहीं आ रहे हैं। लेके गई, लेके पक्की बात है। अब मैं क्या कह सकती हूँ? ये सब तो कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता। आती है। आती है? आ सकती है? नहीं। नहीं कह रहे नहीं आ सकती। क्या करें अब? अब क्या करें? इसको खुद नहीं पता। वो कह रहे आपको पता ही नहीं है। मुझे क्यों नहीं पता? पता है। वो कह रहे मुझे पता है। तो मुझे भी पता है। तो चुईया नहीं लेके जा सकती ना? हाँ जी। तो चुईया के हाथ थोड़ी होते हैं। ये तो बात सही है। चुईया के तो पैर तो होते हैं, पैर से पकड़ के जाएंगे। ये बात भी आप सही कह रहे हो, पर नहीं लेके जा सकती ना, टूटता है दांत। 2 पैर से चलेगी, 2 पैर से पकड़ेगी तो दांत टूटता है। तो अब क्या डिसाइड करना है? जल्दी बता दो क्योंकि टाइम नहीं है हमारे पास। सेगमेंट पे जाना है हमने दुआ की तरफ। जल्दी बता दो क्या डिसाइड करना है? लेके गई थी। लेके गई थी। क्या डिसाइड क्या करना है? चुईया लेके गई? नहीं नहीं। आप
نہیں بھائی تو زیادہ ووٹ ہیں کہ نہیں چویا لے کے نہیں گئی اور چویا لے کے نہیں جا سکتی, تو یہ سارے جو ہے نا یہ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ کو تھوڑا سمجھنا پڑے گا, ٹھیک ہے, صحیح ہے. چلیں جی ناظرین, اور آگے بڑھ رہے ہیں, اور آپ لوگوں نے اور کوئی بات تو نہیں کرنی ہے, میں جا رہی ہوں آگے پھر, ٹھیک ہے, صحیح ہے. چلے ناظرین آگے بڑھ رہے ہیں, اور جاؤں گی میں مفتی نعمان صاحب کی طرف, اور مفتی نعمان سے جو ہے درخواست تو میں کروں گی کہ وائنڈ اپ کی طرف جائیں دعا کی, لیکن اس سے پہلے ارسا ہمارے ساتھ ہے, ارسا کی طرف جاؤں گی. ارسا کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ, میسج دیں گی آج سیٹ سے ہمارے؟ میں سب لوگوں سے یہی کہوں گی کہ رمضان کے آخری چند دن رہتے ہیں, زیادہ سے زیادہ عبادت کریں بہت اچھے سے, اور روزوں کی جو ہماری مقصد ہوتا ہے بیسیکلی اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا, اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں, زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. قرآن جو آج ہمارا بیسک ٹاپک تھا کہ قرآن شریف کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہم نے وہ ہدایت کی کتاب ہے, ہم نے اس کو ثواب کی کتاب بنا کے شیلفز پہ رکھا ہوتا ہے. رمضان آتے ہیں ہم عربک میں اس کو ریڈ کر کے رکھ دیتے ہیں, جبکہ اب تو ہمارے پاس ترجمے والے بھی قرآن شریف ہوتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم عربی نہیں سیکھ سکتے تو کم سے کم اس ترجمے کو پڑھ کے ہی اس سے ہدایت حاصل کریں. سو یس, ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ آپ کا ارسا انجم. اور میں مفتی محمد نعمان صاحب کی طرف جاؤں گی کہ ان سے درخواست کروں گی کہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے, دعا کے لیے. چلو بھائی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا. آمین. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غل للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. یا رب العالمین ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری روزے جیسی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ ہم سب کو خوب خوب کلام پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما. تیری کی پیاری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تلاوت کلام پاک کے ساتھ ساتھ اس کی تعلیمات دوسروں تک منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما, اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما, اس کے وسائل کی حفاظت فرما, اس کے مکینوں کی حفاظت فرما. جہاں جہاں مسلمان اغیار سے برسر پیکار ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ تمام امت محمدیہ کو امت واحدہ بنا. یا اللہ ہم سب کو مضبوطی کے ساتھ تلاوت کلام پاک کے ساتھ ساتھ اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے مطابق زندگی بسر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں اپنی نسل در نسل کو سچا پکا عاشق رسول بنانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارا قرآن سے رشتہ مضبوط فرما. یا اللہ جو رمضان کی آخری چند ساعتیں رہ گئی ہیں یا اللہ اس کی برکت سے یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. ہمیں خوب خوب عبادت کر کے تجھ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو ہر سال حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما. بار بار روضہ رسول کی باادب حاضر نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر بالایمان فرما. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلوا علیہ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آمین آمین. رب تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ ہم سب کے گناہ صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے پروردگار. آمین. اور ہمارے ساتھ یہاں پہ سیٹ پہ آسمہ عدنان ناتھواں موجود ہیں, انہی سے درخواست کروں گی ان کے کلام سے ٹرانسمیشن کے اختتام کی طرف چلیں گے. اسی دعا کے ساتھ کی زندگی رہی تو کل ایک مرتبہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے, نور پھیلا ہوا
آج کی رات ہے، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، بد نصیبی ہے اس کی جو محروم ہے، پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے، پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے، ہم پہ لطف خدا آج کی رات ہے، ہم پہ لطف خدا آج کی رات ہے، چاندنی میں ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون جلوہ نما آج کی رات ہے، کون جلوہ نما آج کی رات